أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: يا أبا سفيان، جئتكم بخير الدنيا وكرامة الآخرة، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے بھائیو اور دوستو، اللہ تبارک و تعالی نے ہم انسان میں یہ ایک صفت رکھی ہے کہ یہ احسان مند ہوتا ہے، جو اس پر احسان کرے اگر اس کی فطرت خراب نہیں ہوئی، مسخ نہیں ہوئی، تو وہ اس احسان کو یاد رکھتا ہے، احسان کرنے والے کے سامنے جھکتا ہے. یہ جانور کی بھی صفت ہے، کتا پاؤں چاٹتا ہے، گھوڑا خدمت کرتا ہے، انسان تو پھر ان میں سب سے اشرف چیز ہے. میرے بھائیو، جتنا ہمارے اوپر اللہ پاک کے احسانات ہیں اور جتنے ہمارے اوپر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات ہیں، اتنے کسی کے بھی نہیں. فطرت کی آواز ہے کہ محسن کے سامنے سر جھکایا جائے. دنیا کے اعتبار سے تو ہم کرتے ہی ہیں، جو محسن اعظم ہے اللہ کی ذات، جو محسن اعظم ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے سامنے سر جھکانے کا بھی رواج ختم ہو گیا ہے. اس کو ذرا ہمیں عدم سے وجود دیا اللہ تعالی نے، ہم کچھ نہ تھے، اللہ نے کچھ بنایا، سب سے اچھا بنایا. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، کیا ہم نے اسے سب سے بہتر بنایا ہے. پھر شکل، صورت، رنگ، ہنگ، ہر چیز کو اعتدال کے ساتھ، خلقک فسواک فعدلک، صرف ایسے نہیں بے ڈنگا بنایا، ہر چیز کو بڑی ترتیب کے ساتھ اللہ تعالی نے بنایا. ماں کے پیٹ میں تھے تو نہ ماں کچھ کر سکتی ہے نہ باپ کچھ کر سکتا ہے، وہاں اللہ کا نظام چلا. ابن آدم من اوصل الیک الغذا وانت جنین فی بطن امک، میرے بندے، ماں کے پیٹ میں جب تو تھا تو تجھے کون سا رزق دینے والا، میں ہی تو تھا. غشیتک فی غشاء لئلا تفزع من ظلمۃ الرحم، تجھے پردے کے اندر رکھا تاکہ ماں کے پیٹ کے اندھیروں سے تجھے ڈر نہ لگے. جعلت لک متکن عن یمینک وعن شمالک، ماں کے پیٹ میں تیرے لیے دو تکیے لگائے جن پر ٹیک لگا کے. علمتک الجلوس فی بطن امک فہل یقدر علی ذلک احد غیری، ماں کے پیٹ میں تجھے بیٹھنا سکھایا، کھیلنا سکھایا، کوئی اور بھی ہے جو میرے علاوہ یہ کر سکے؟ یہ پرورش میں اللہ کا نظام ہے. میرے بھائیو، ہمیں تو ایک پل بھی اللہ کی نافرمانی نہ کرنی تھی، ہمارا تو سارا وجود ہی نافرمانی میں پھنس گیا. جسم کے ہر ہر حصے پر، ہر ہر رومے پر، ہر ہر بال پر گناہوں کی سیاہیاں چھائی ہوئی ہیں. یہاں ہماری فطرت مدھم پڑ گئی، ماند پڑ گئی یا مر گئی. دنیا میں آنے کا راستہ آسان کیا، ثم السبیل یسر، پرورش بڑی مشکل چیز ہے. پھر اللہ تعالی کا اگلا ربوبیت کا نظام چلا، جب دنیا میں آئے تو لا لک سن تقطع، ہمارے منہ میں دانت نہیں کاٹ سکیں، ولا لک یبتن تبتش، ہاتھ نہیں پکڑ سکیں،
ولا لک رجل تمشی، پاؤں نہیں چل سکیں، نہ دیکھنے کی طاقت، نہ سننے کی طاقت، نہ چلنے کی طاقت، نہ پکڑنے کی طاقت، نہ اپنا معافی ضمیر بتانے کی طاقت. تو اللہ تبارک و تعالی نے ایسی بے بسی میں ادرت لک عرقین رقیقین ینبعان لک لبنا خالصا دافعن فی الشتاء باردن فی الصیف. بندے میں اس بے بسی کے عالم میں تیری ماں کی چھاتی کے دو چشمے جاری کرتا ہوں جو گرمیوں میں ٹھنڈا اور سردیوں میں گرم دودھ تجھے پلاتے ہیں. فہل یقدر علی ذلک احد غیری، کوئی اور بھی ہے جو تمہیں یہ سب کچھ کر کے دے سکے؟ پھر اگلی مشقت بہت بڑی ہے، پیشاب کون دھوئے، پاخانہ کون صاف کرے، راتوں کو اٹھ اٹھ کے اس کے خشک کپڑا کون بچھائے، گیلا کپڑا کون نکالے، اس کے رونے پر روئے، اس کے اٹھنے پر اٹھے، اس کے تڑپنے پر تڑپے. یہ نظام غیب سے چلا تو وجود میں آیا. اللہ تعالیٰ اگلی بات بطور احسان فرماتے ہیں، وجعلت لک حنانا فی صدر ابویک، میں تیری ماں اور باپ کے دل میں تیری محبت کو پیوست کرتا ہوں. لا یاکلان حتی تشبع ولا ینامان حتی ترقد، تو کھائے نہیں تو وہ کھاتے نہیں، تو سوئے نہیں تو وہ سوتے نہیں، تیرے جاگنے پر جاگتے ہیں، تیرے سونے پر سوتے ہیں، تیرے رونے پر روتے ہیں، پیشاب پخانہ صاف کرتے ہیں، کوئی گلا شکوہ نہیں. یہ سارا پرورش کا نظام ربوبیت کا اللہ تعالیٰ چلا رہے ہیں. اللہ کو یہ بھی پتا ہے کہ یہ آگے چل کے فرعون بن جائے گا، یہ قارون بن جائے گا، یہ قاتل بن جائے گا، یہ زانی بن جائے گا، یہ جواری بن جائے گا. اس کے باوجود دودھ ماں کی چھاتی سے پلاتا ہے، ماں باپ کے دل کو اس کے لیے نرم فرماتا ہے، سورج چاند کو خدمت کے لیے مقرر کرتا ہے. پھر اس نظام کو اللہ تعالیٰ آہستہ آہستہ پروان چڑھاتے ہیں. کھانے پینے کی جیسے جیسے طاقت بڑھتی جاتی ہے، دودھ خشک ہو جاتا ہے، دانت نکلنے شروع ہوتے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ کا اگلا ربوبیت کا نظام چلتا ہے، ہمارے آنے سے پہلے زمین تیار ہے. الم نجعل الارض مہادا، بچھونا بنی پڑی ہے. ام من جعل الارض قرارا، ٹھہرنے کی جگہ تیار ہو چکی ہے. هو الذی جعل لکم الارض ذلولا، میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے تمہارے لیے زمین کو پھر مسخر اور تابع کر کے تیار کر دیا. وجعل فیہا رواسی من فوقہا، یہ ہلتی تھی پہاڑ لگائے. والجبال اوتادا، ان کو کیل بنایا. وقدر فیہا اقواتہا فی اربعۃ ایام، پھر اس کے اندر تمہارے لیے غلے بھرے معدنیات کو رکھا اور غلوں کو رکھا اور لوہے کو. انزلنا الحدید فیہ بأس شدید، اس کے اندر پانی کو اتارا. انزلنا من السماء ماء مبارکا، آسمان کا پانی، زمین کے غلے، پھر درخت. کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا پورا ایک نظام ہمارے لیے ربوبیت کا متوجہ ہوا. جب آنکھ کھلی تو اللہ کا دسترخوان تیار ہے، اللہ چراغ روشنی دے رہا ہے کہ زمین غلے. الم نجعل الارض مہادا، ہم نے تو تمہارے لیے زمین کو بنایا بچھونا. والجبال اوتادا، پہاڑ لگائے. خلقناکم ازواجا، تمہیں مرد و عورت بنایا. جعلنا نومکم سباتا، نیند تمہیں آرام کے لیے دی. جعلنا اللیل لباسا، رات کو پردے کی چیز. جعلنا النہار معاشا، دن کو کام کی چیز بنایا. بنائنا فوقکم سبعا شدادا، اوپر سات آسمان بنائے. جعلنا فیہا سراجا وحاجا، اس میں سورج کو دہکایا اور چمکایا. وانزلنا من المعصرات ماء فجاجا، پھر بادلوں کا نظام چلایا، سورج کی کرنوں سے پانی کو تپایا، پھر اس کو ہوا میں اڑایا، ہوا کے کندھے پر رکھ کر اس کو اوپر پہنچایا، پھر اس کو ٹھنڈا فرمایا، پھر اس کو جمع فرمایا. الم تر ان اللہ یسجی صحابا، اپنے رب کے کام تو دیکھو. اللہ ہمیں کریں دیکھو تو صحیح بھائی، غور تو کرو. الم تر، قرآن میں بہت آتا ہے، الم تر کیف فعل ربک بعاد، الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، الم تر ان اللہ یسجی صحابا، الم یرو کم اہلکنا من قبلہم من قرن مکناہم فی الارض ما لم نمکن لکم. اللہ تعالیٰ ہمیں کہے بھائی غور تو کرو، اے بھائی سوچو تو صحیح، اے بھائی دیکھو تو صحیح، تمہارا رب بادلوں کو کیسے جمع کرتا ہے. ثم یؤلف بینہ، ان کو جوڑتا ہے. ثم یجعلہ رکاما، پہاڑوں کی طرح اوپر نیچے ان کو بناتا ہے. پھر اس کے بعد ان پر اپنے امر کو متوجہ فرماتا ہے. انزلنا من المعصرات ماء فجاجا، پانی اس میں سے اللہ تعالیٰ برساتا ہے. پھر اسے جاتا ہے، اس کی زمین کے سینے کو چیرتا ہے،
ثم شققنا الارض شقا، زمین پھٹتی ہے، پانی جاتا ہے، غلہ نکلتا ہے، فانبتنا فیہا حبا وعنبا وقضبا وزیتونا ونخلا وحدائق غلبا، پھر یہ فاکہتا وعبا، پھر اس میں سے پھل نکالتا ہوں، غلے نکالتا ہوں، باغات بناتا ہوں، اور اس میں سے زیتون، کھجور اور ان ساری نعمتوں کو نکالتا ہوں، چارہ بھی نکالتا ہوں تمہارے کھانے کو تو نہیں، لیکن متاع لکم ولانعامکم، پھل اجناس تم کھاتے ہو، چارہ تمہارے جانور کھاتے ہیں، تمہارے جانوروں کا بھی انتظام کیا، تمہارا بھی انتظام کیا، پانی برسا، زمین میں آیا، کچھ کو بادلوں کے ذریعے سے پہاڑوں پر پہنچایا، اس کو برف بنا کے جمایا، گرایا، گندے نمکین پانی کو فلٹر کیا، صاف کیا، ہوا میں پہنچایا، کچھ کو بادل، کچھ کو برف کی شکل میں پہاڑوں پہ لگا جما دیا، اس کو ٹینکیاں بنا دیا، پھر وہاں سے سورج کی تپش سے ان کو گرمایا، پھر اس کو پگھلایا، پھر اس کو چلایا، آگے دروں میں وادیوں سے اس کو گزارا، پھر اس سے نالے بنایا، پھر ان کو ندیاں بنایا، پھر ان کو دریا بنایا، پھر اس کو واپس جا کے سمندر میں پہنچایا، پھر وہاں سے اس کو اللہ تعالیٰ دہکا کر اس کو اڑاتا ہے، پھر کچھ زمین پہ گرایا، بادل بارش پانی سمندر پر بھی برسا، صحرا پر بھی برسا، شہروں پہ بھی برسا، ایک پانی ہے رنگا رنگ کی، اللہ تعالیٰ اپنی ربوبیت کے نظام دکھا رہا ہے، اسی پانی کو گائے پی رہی ہے، دودھ بن رہا ہے، بکری پی رہی ہے، دودھ بن رہا ہے، اسی پانی کو سانپ پی رہا ہے، زہر بن رہا ہے، بچھو پی رہا ہے، زہر بن رہا ہے، اسی پانی کو انسان پی رہا ہے، زندگی کا سامان بن رہا ہے، اسی پانی کو درخت پی رہے ہیں تو غلے بن رہے ہیں، پھول بن رہے ہیں اور پھلواڑیاں بن رہی ہیں، خوشبوئیں مہک رہی ہیں، ہم گھر کی چھت پہ پانی پہنچانے کے لیے پریشر پمپ لگاتے ہیں، موٹر لگاتے ہیں جو پمپ کر کے پانی کو اوپر پہنچاتی ہے، اللہ تعالیٰ کا درخت ہے جو 400 فٹ اونچا ہے، 200 فٹ اونچا ہے، 100 فٹ اونچا ہے، 150 فٹ اونچا ہے، اور پانی زمین کی رگ سے اللہ اٹھاتا ہے اور جڑ میں پہنچاتا ہے، اور بغیر کسی پریشر پمپ کے آخری پتے تک زمین کا پانی پہنچا ہوتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ اس کو مساوی تقسیم کرتا ہے، برابر تقسیم کرتا ہے، تنے میں پہنچاتا ہے، ڈالیوں میں پہنچاتا ہے، ٹہنیوں میں پہنچاتا ہے، پتوں میں پہنچاتا ہے، اس کی شاخوں میں، اس کی رگوں میں پھیلاتا ہے، پھر اس کو خوشوں تک پہنچاتا ہے، پھل میں پہنچاتا ہے، اس پانی کو رس میں بدلتا ہے، رس کو مٹھاس میں بدلتا ہے، پھر اس کو رنگ میں بدلتا ہے، پھر اس کو ذائقے دیتا ہے، یہ سارے کا سارا اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کا نظام ہے جو فرعون کے لیے بھی چل رہا ہے، موسیٰ علیہ السلام کے لیے بھی، اتنے بڑے عظیم رب کا دربار ہے جو دشمن کو بھی، دوست کو بھی کھلاتا ہے، اپنے کو بھی دیتا ہے، پرائی کو بھی دیتا ہے، ماننے والے کو بھی دیتا ہے، نہ ماننے والے کو بھی دیتا ہے، حرام کھانے والے کو بھی دیتا ہے، حلال کھانے والے کو بھی دیتا ہے، جھوٹ بول کے کمانے والے کو بھی دیتا ہے، سچ بول کے کمانے والے کو بھی دیتا ہے، رشوت والے کو بھی دیتا ہے، اور حلال میں گزارا کرنے والے کو بھی، نظام اس کا سارا چلتا ہے، میرے بھائیو ایسے رب کا انکار کر دینا یا ایسے رب کے سامنے سر نہ جھکانا یا ایسے رب کی نہ ماننا بہت بڑی زیادتی، بہت بڑا ظلم، بہت بڑی ہلاکت ہے، میرے بھائیو اللہ کسی پہ ظلم نہیں کرتا، میں اور آپ ہی ہیں جو اپنی جانوں پہ ظلم کرتے ہیں، اللہ پاک کی ربوبیت کا نظام چلا، زمین بچھونا بنی ہوئی ہے، اللہ ہم سے پوچھ رہے ہیں بھائی امن خلق السماوات والارض، کس نے تمہارے لیے زمین آسمان بنا کے دیے، کس نے تمہارے لیے چھت بنایا، جعلنا السماء سقفا محفوظا، آسمان کو تمہارے لیے چھت بنایا، پھر خالی ہوتا تو برا لگتا، ولقد زینا السماء الدنیا بمصابیح، ہم نے خوبصورت ستاروں سے اس کو سجایا، رات کو دیکھتے دیکھتے دل خوش ہوتا ہے، کیسے خوبصورت ستارے جگمگ جگمگ کر رہے ہیں، کہ تمہاری نظر میں جس جانے کے لیے یہ نظام بنایا، پھر اب تو راستے ہیں، قطب نما ہیں، تو اس زمانے میں تو نہیں تھے، اب بھی کوئی نہیں پہاڑی علاقوں میں اور چولستانی علاقوں میں، تو کہا بن نجم ہم یحتدون، تم ستاروں کو دیکھ کر اپنے راستے طے کرتے ہو، متعین کرتے ہو، ستاروں کے ذریعے سے اپنے راستے بناتے ہو، اب بھی عرب کے صحرا میں چلے جائیں تو کمپاس کام نہیں کرے گا، بدو ستارے کو دیکھ کر سارا صحرا پار کروا دے گا، کہ وہ ستاروں سے جانتے ہیں کہ راستہ کس طرف ہے، کس طرف مڑتا ہے، میرے بھائی اور دوستو جو رب اتنا کریم ہو، پھر جس کے ہم مرہون منت ہوں، جو اپنی زمین کو ہلا دے ہم کچھ نہیں کر سکتے، پانی کو ختم کر دے ہم کچھ نہیں کر سکتے، ساری کائنات کا مالک بھی ہے، خالق بھی ہے، رب بھی ہے، پھر اس لیے ہم سے اقرار کروانا چاہتے ہیں کہ مان لو کہ زمین آسمان کا بنانے والا اللہ ہے، انزل لکم من السماء ماء، پانی اتارنے والا اللہ ہے،
فَأَنبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ، باغات لگانے والا اللہ ہے. مَا كَانَ لَكُمْ أَن تُنبِتُوا شَجَرَهَا، تمہارے بس میں نہیں کہ ایک درخت بھی پیدا کر سکو. اِلٰہٌ مَعَ اللّٰہِ، پھر بھی میرے علاوہ کسی اور کو مانتے ہو، کیسے پاگل ہو. بَلْ هُمْ قَوْمٌ يَعْدِلُونَ، مُجھے چھوڑ کر کس کی طرف جا رہے ہو. أَمَّنْ جَعَلَ الْأَرْضَ قَرَارًا، تمہیں زمین کس نے بچھونا بنا کے دی، قرار بنا دیا، ٹھہرا دیا، کس نے کیا ہے. وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا، میٹھے دریا کس نے چلائے. وَجَعَلَ رَوَاسِيَ، کس نے پہاڑ بنائے. وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ، میٹھے اور نمکین پانی کو ملنے نہیں دیا. کون ہے جو درمیان میں پردہ لگا رہا ہے، آڑ لگا رہا ہے، میٹھا نمکین میں نہیں آتا، نمکین میٹھے میں نہیں آتا، کس نے یہ سارا نظام بنایا ہے. أَنْتُمْ تَزْرَعُونَهُ، تم پیدا کرتے ہو زراعت، تم غلے اگاتے ہو. ام نحن الزارعون، یا غلے اگانا میرا کام ہے. انتم انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون، پانی تم اتارتے ہو یا میں اتارتا ہوں. لو نشاء جعلناه اجاجا، میں پانی کو کڑوا کر دوں تو کیا کرو گے بھائی. انہوں نے کہا جی آج سائنس کا زمانہ ہے، ہم سارے پلانٹ لگا لیں گے پانی صاف کرنے کے، نمکین پانی کو صاف کر کر کے میٹھا بنا دیں گے. اللہ تعالیٰ ایک اور آیت میں فرماتا ہے قل ارأیتم ان اصبح ماؤکم غورا، اگر میں تمہارے پانی کو ویسے ہی ختم کر دوں، میٹھا بھی ختم کر دوں، نمکین بھی ختم کر دوں. فمن یاتیکم بماء معین، کون ہے وہ جو تمہیں پانی عطا کرے. پانی ختم تو ہم ختم، ہوا اللہ کے تابع، زمین اللہ کے تابع، آسمان اللہ کے تابع، یمسک السماوات آسمان قبضے میں، والارض زمین قبضے میں، الشمس سورج قبضے میں، والقمر چاند قبضے میں، والنجوم ستارے قبضے میں، مسخرات بامرہ سب اللہ کے تابع ہیں. الخلق الامر اللیل النہار وما سکن فیہما للہ وحدہ، مخلوق اللہ کی، حکم اللہ کا، رات اللہ کی، دن اللہ کا، جو زمین آسمان میں ہے وہ اکیلے اللہ تعالیٰ کا ہے. وَهُوَ الَّذِي فِي السَّمَاءِ إِلَٰهٌ، آسمانوں کا بادشاہ، وَفِي الْأَرْضِ إِلَٰهٌ، زمینوں کا بادشاہ. أَلَا إِنَّ لِلَّهِ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ، غور سے سنو، دھیان سے سنو، اللہ فرماتے ہیں زمین کا بادشاہ بھی اللہ ہے، آسمان کا بادشاہ بھی اللہ ہے، جو زمین میں ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کا، جو آسمان میں ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کا. یرسل الریاح مبشرات، رحمت کی ہوا چلے اللہ تعالیٰ چلاتا ہے. آمنتم من فی السماء ان یخسف بکم الارض فاذا ہی تمور، زمین میں زلزلہ آئے اللہ ہی لائے. ام امنتم من فی السماء ان یرسل علیکم حاصبا، ہوا کو عذاب بنا دے تو اللہ تعالیٰ بنائے، مرسلات بنائے تو اللہ تعالیٰ، اور عاصفات بنائے تو اللہ تعالیٰ، اور بشرم بین یدی رحمت بنائے تو اللہ تعالیٰ، اور قاصفن بنائے تو اللہ تعالیٰ، ریحن سرسرن بنائے تو اللہ تعالیٰ، سردی لائے تو اللہ تعالیٰ، گرمی لائے تو اللہ تعالیٰ، دن کو لمبا کرے تو اللہ کا کام ہے. یولج اللیل فی النہار، اب دن لمبے ہو رہے، رات کو لمبا کرے تو اللہ تعالیٰ. یولج اللیل فی النہار، دن کو لمبا کرے تو اللہ، رات کو لمبا کرے تو اللہ. سمندر قبضے میں ہے تو اللہ تعالیٰ کے. هو الذی سخر البحر، دریا قبضے میں ہے تو اللہ تعالیٰ کے. سخر لکم الانہار، سورج ہیں، چاند ہیں تو اللہ کے قبضے میں ہے. الشمس والقمر یسجدان، سورج بھی تابع ہے، چاند بھی تابع ہے، بلکہ سجدہ کر رہے ہیں، دونوں کے دونوں اللہ تبارک و تعالیٰ کے کے سامنے سجدے میں جھکے ہوئے ہیں. زمین غلے اگائے تو اللہ کے ارادے سے اگائے، اور اس کو ختم ہو کر دے اللہ تو اپنے ارادے سے کر دے. لو نشاء لجعلناه حطاما، بھوسا بنا دے اور اس کو سرسبز کر دے، اس کو لہلہا دے، تو اللہ تعالیٰ کا اپنا ذاتی ارادہ ہے. تو میرے بھائیو، اس کائنات میں بادشاہی جب اللہ کی، حکومت اللہ تعالیٰ کی، انسان حاکم ہے اللہ کی اجازت سے، اللہ کے ارادے سے. تو تل ملک من تشا، جس کو اچھا بنا دے. ون ملک ممن تشا، جب چاہے اس کی گردن مروڑ کے اس سے حکومت کو واپس لے لے. یہ تو اللہ تعالیٰ مالک حقیقی اللہ، خالق حقیقی اللہ، ذات حقیقی اللہ، فاعل حقیقی اللہ، قادر حقیقی اللہ ہے، رازق حقیقی اللہ، مالک حقیقی اللہ، قادر مطلق حقیقی اللہ، عزت دینے والا حقیقت میں اللہ، ذلیل کرنے والا حقیقت میں اللہ، اونچا کرنے والا حقیقت میں اللہ ہے، نیچا کرنے والا حقیقت میں اللہ ہے، موت دینے والا اللہ تعالیٰ ہے، زندگی دینے والا اللہ تعالیٰ ہے. پارٹیوں سے نہ کوئی جیتتا ہے نہ کوئی ہارتا ہے، الیکشن سے نہ کوئی آتا ہے نہ کوئی جاتا ہے. تو تل ملک من تشا، اس کو بادشاہ بنا دو. تنزع الک ممن تشا، اس سے واپس لے لو. اس کو واپس لینے میں نہ کوئی طاقت نہ کوئی قوت ارادہ ہے، اس کو ہٹا دو، اس کو لے آؤ. خوشیاں لائے اللہ تعالیٰ، غم کے غم لائے اللہ تعالیٰ، ازہا کا و اب کا، زندگی موت کا سامان تیار کرے.
اللہ تعالیٰ ہے اماں و احیا، موت اللہ کے ہاتھ میں، زندگی اللہ کے ہاتھ میں، محبت اللہ کے ہاتھ میں، سیجعل لہم الرحمن ودا، اللہ محبت ڈالے، نفرت اللہ کے ہاتھ میں، القا بینہم العداوت والبغضاء، کا اس شہر میں نفرتیں پیدا کر دو نفرت آ جائے گی، اس شہر میں محبت پیدا کرو محبت آ جائے گی، اس شہر والوں کو عزت دے دو تو عزت آ جائے گی، ان کو ذلیل کرو تو ذلت آ جائے گی، ان کو فقر کا لباس پہناؤ تو فقر آئے گا، ان کو غنا کا لباس پہناؤ تو غنا آ جائے گا، نہ کوئی کسی کو غنی بنا سکتا ہے نہ کوئی کسی کو فقیر بنا سکتا ہے، یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، جس کا رزق روک لے جس کا کھول لے، مشیت اللہ کی ہے انسانوں کی نہیں، کر دیں گے ہم، یہ عقل کے اندھے ہیں، کانوں سے بہرے ہیں، آنکھوں سے اندھے ہیں، عقل کے بھی اندھے ہیں، دل کے بھی اندھے ہیں، جو کہتے ہیں ہم یہ کریں گے ہم وہ کریں گے، ہم سے یہ ہوگا ہم سے وہ ہوگا، زمین میں، آسمان میں، کائنات میں، باہر میں، بر میں، فضا میں، خلا میں، ہوا میں، صرف اللہ تعالی بادشاہ ہے، اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم، الف لام میم، اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم، شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو، لا الہ الا ہو، اللہ ہر جگہ کہہ رہا میں اکیلا، لا الہ الا ہو، قائم بالقسط، اکیلا ہے جو اپنے عدل کے ساتھ قائم ہے، رب المشرق والمغرب، لا الہ الا ہو، مشرق کرب مغرب کرب، اکیلا تن تنہا، هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا اله الا هو لا اله الا هو قل هو الله احد ما اتخذ صاحبه ولا ولدا بیٹا اس کا نہیں بیٹی اس کی نہیں احد صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اکیلا ہے سمد ہے نہ پیدا ہوا نہ اس سے کوئی پیدا ہوا وہ اپنی ذات میں اکیلا صفات میں اکیلا قوت میں اکیلا قدرت میں اکیلا طاقت میں اکیلا عذاب دینے میں اکیلا سزا دینے میں اکیلا جزا دینے میں اکیلا کائنات کے بنانے میں اکیلا بگاڑنے میں اکیلا اس کو فنا کرے گا تو اللہ اس کو باقی رکھا ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس ساری کائنات میں بحر میں بر میں میرے بھائیو اللہ تعالیٰ کا کوئی شریک نہیں لم یتخذ ولد ولم یکن له شریک فی الملک ولم یکن له ولی من الذل اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرا بیٹا کوئی نہیں میرا ساتھی کوئی نہیں میرا مددگار کوئی نہیں میرا شریک کوئی نہیں الملک لا شریک له میرا کوئی شریک نہیں میں اکیلا بادشاہ الفرد لا ند له میں تنے تنہا میرا مثل کوئی نہیں لیس کمثلہ شیء کوئی نہیں باہر میں بر میں میرا کوئی مثل ایک بڑی عجیب آیت ہے هل تعلم له سمیا هل تعلم له سمیا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ زمین میں آسمان میں میرے جیسا کوئی نہیں میرے علم میں میرے جیسا کوئی نہیں تمہارے علم میں کوئی ہے تو تم بتا دو کہ وہ ہے تیرے جیسا هل تعلم تمہیں کوئی پتہ ہے لہو سمیا جو میرے جیسا ہو جو میرے برابر ہو نہیں نہیں کوئی نہیں زمین میں آسمان میں ہوا میں الملک وہی بادشاہ لا شریک لہ کوئی شریک نہیں الفرد وہی اکیلا لا ند لہ کوئی اس کا مثل نہیں العلی وہی اونچا لا سمیا لہ کوئی اس کے ہمسر نہیں الغنی وہی غنی لا ظہیر لہ کوئی اس کا مددگار نہیں بلا معلب ہے کوئی مددگار نہیں مدبر بلا مشیر نظام کا بنانے والا ہے چلانے والا ہے نہ اس کا کوئی مشیر نہ اس کا کوئی وزیر نہ اس کا کوئی سیکٹری تنے تنہا نظام چلائے لا تاخذہ سنہ اونگتا نہیں ولا نوم سوتا نہیں اور نہ غافل لا تحسبن اللہ غافلا بھولتا نہیں بما کان ربک نسیہ غلط ہو فیصلے نہیں کرتا لا یضل ربی فیصلہ غلط نہیں ولا ینسا بھولتا نہیں عاجز نہیں وما ہم بمعجزین غافل نہیں فلا تحسبن اللہ غافلا تھکتا نہیں لا یضہ حفظہما اونگتا نہیں لا تاخذہ سنہ سوتا نہیں ولا نوم اس سارے نظام کے چلانے میں بنانے میں میرے بھائیو الاول وہ وہی وہ ہے اس سے پہلے کچھ نہیں اس کے بعد کچھ نہیں اس کے اوپر کچھ نہیں اس کے ورے کچھ نہیں وہ اپنی ابتدا میں ایسا مفت وہ ایسا اول جس کی ابتدا کوئی نہیں ہر اول کی ابتدا اللہ ایسا اول ہے جس کی ابتدا نہیں ہر چیز کی انتہا اللہ ایسا آخر ہے جس کی انتہا کوئی نہیں اس وہ بدا وہ ابتدا سے پاک ہے وہ انتہا سے پاک ہے وہ جہت سے پاک ہے وہ رنگ سے پاک ہے وہ تجسم سے پاک ہے وہ شکل سے پاک ہے اینما تولو فثم وجہ اللہ
ادھر دیکھو اللہ ہی اللہ ہے، زمین میں، آسمان میں، فضا میں۔ میرے بھائیو، اللہ پاک کی مان لینا، اللہ کے سامنے جھک جانا، اللہ کے سامنے اپنے آپ کو جھکا دینا، ذلیل کر دینا، یہی لا الہ الا اللہ ہے، یہی اللہ کا مجھ سے آپ سے مطالبہ ہے۔ یہی یہاں کہہ رہے ہیں کہ بھائیو اللہ کی مان لیں، اللہ سے بڑا محسن کون، اللہ سے بڑا رب، اللہ سے بڑھ کر حفیظ کون، اللہ سے بڑھ کر علیم کون، اللہ سے بڑھ کر خالق کون، اللہ سے بڑھ کر مالک کون، اللہ سے بڑھ کر معبود کون۔ خود اللہ کے حبیب کا فرمان، اللہم انت احق من ذکر و احق من عبد۔ اے اللہ، یاد کریں تو سب سے زیادہ تو یاد کے قابل، عبادت کریں کسی کی تو تو سب سے زیادہ عبادت کے قابل۔ ارعف من ملک، سب سے بڑا مہربان، اجود من سئل، سب سے بڑا سخی، اوسع من آتا، سب سے زیادہ دینے والا۔ الملک لا شریک لک، تیرا شریک نہیں، الفرد لا ند لک، تیرا کوئی ہمسر نہیں، کل شیء ہالک الا وجھک، ہر چیز کو فنا ہے، اے اللہ تیری ذات کو بقا ہے۔ یہ اللہ کا حبیب اللہ کی تعریف فرما رہے ہیں، اور اللہ خود اپنی ذات میں اپنا بتا رہے ہیں۔ میرے بھائیو، اللہ کو کون بیان کر سکتا ہے، کون اس کی تعریف کر سکتا ہے؟ لو کان البحر مدادا، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں سمندر ذرا سیاہی بنا دو، والبحر یمدہ من بعدہ سبعۃ ابحر، سات سمندر بھی سیاہی بن جائیں، ساتوں سمندر سیاہی بن گئے۔ ولو ان ما فی الارض من شجرۃ اقلام، ساری دنیا کے درخت لے کر قلم بنا دیے جائیں، ایک سنبل کے درخت سے کتنے قلم بنیں گے، کائنات کے درختوں سے کتنے قلم، سمندر سیاہی، درخت قلم، انسان جنات لکھنے بیٹھ جائیں، فرشتے بھی آ جائیں، جبرائیل میکائیل بھی لکھنا شروع کر دیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی ولو جئنا بمثلہ مددا، سمندر خشک ہو جائیں گے، قلم ٹوٹ جائیں گے، میری تعریف ختم نہیں ہوگی، چاہے اتنے اور سمندر لے آئیں، اتنے اور قلم لے آئیں۔ تو میرے بھائیو، اللہ پاک کو فاعل حقیقی جان کر اللہ کے سامنے جھک جائیں، اللہ کی پسندیدہ زندگی کو اپنائیں، جو اللہ چاہتا ہے وہ کر دیں، جس سے روکتا ہے اس سے رک جائیں۔ اس نے اپنے بندوں کو احکام دیے ہیں عزت دینے کے لیے، بہت سی چیزوں سے روکا ہے مصیبت سے بچانے کے لیے۔ اللہ تعالی ہمیں چمکانا چاہتا ہے، اللہ ہمیں اپنے خزانوں سے دینا چاہتا ہے۔ اس نے بادشاہوں کو حکم سنائے، وزیروں کو حکم سنائے، عورتوں کو حکم سنائے، مردوں کو احکام دیے، اور تاجروں کو، زمینداروں کو، کاشتکاروں کو، مزدور سے لے کر ساری دنیا کے بادشاہ کو اللہ تعالیٰ نے اپنی شریعت میں جکڑا ہے کہ میری مانو۔ اور اللہ تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشخبری ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اللہ کی شریعت، اللہ کا دین، اللہ کا پسندیدہ طریقہ زندگی، مشکل کوئی نہیں، باقی سارے مشکل ہیں۔ ان اللہ شرع الدین، اللہ تعالیٰ نے تمہیں دین عطا فرمایا ہے، اللہ نے تمہیں دین عطا فرمایا ہے۔ احل حلالا، کچھ باتیں کرنے کی، حرم حراما، کچھ باتیں چھوڑنے کی، حد حدودا، باؤنڈری لگ، یہاں تک کرنا ہے، اس سے آگے نہیں۔ پھر سنن سنن، کرنے کا طریقہ بتایا، کرنے کی باتیں بتا دی، اس کا طریقہ بتایا، روکنے کی باتیں بتا دی، روکنے کا طریقہ بتایا، پھر اس کی ترد حد بتا دی، حد بندی فرما دی، پھر آگے فرمایا وجعلہ سہلا، اور اللہ نے دین کو آسان بنایا، وسامحا، بہت نرم بنایا، وواسعا، بہت کشادہ بنایا، ولم یجعل ضیقا، اور اللہ تعالی نے دین میں تنگی رکھی نہیں۔ ما جعل علیکم فی الدین من حرج ملت ابیکم ابراہیم ہو سماکم المسلمین، ہم نے تمہارے دین میں تنگی رکھی کوئی نہیں۔ اندھے کو تو راستہ نظر نہیں آتا، چاہے سڑک چوڑی ہو، 2000 گز کی سڑک کیوں نہ ہو، اندھے کو تو نظر نہیں آئے گی، دیکھنے والے کو تو نظر آئے گی۔ میرے بھائیو، آدمی کو دین آسان نظر آتا ہے دل کی آنکھوں سے، ان آنکھوں سے نہیں۔ وہ دل کی آنکھ جس کی روشن ہوتی ہے، جس کا دل زندہ ہو جاتا ہے، اسے دین میں سب کچھ نظر آتا ہے، اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ نظر آتا ہے۔ میرے بھائیو، اللہ تعالیٰ بھی ہم سے یہی چاہتے ہیں کہ ہم اللہ پاک کی مان لیں، اللہ پاک کے سامنے جھک جائیں، اس کے حکموں پہ آ جائیں، اس کو سامنے رکھ کر چلیں، اس میں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے اپنے آپ کو روکیں، اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور فرمان برداری میں اپنے آپ کو کھڑا کریں۔ پھر نہ زندگی کو دیکھو، نہ موت کو، نہ عزت کو دیکھیں، نہ ذلت کو۔ جو ماننے والے ہیں وہی کامیاب، جو ماننے والے ہیں انہی کے لیے ہے دنیا، انہی کے لیے ہے آخرت، انہی کے لیے ہے جنت، انہی کے لیے دنیا کی بھی عزتیں ہیں، آخرت کی بھی عزتیں ہیں۔ میرے بھائیو، جب اللہ ہمیں کسی چیز کے کرنے کو کہتا ہے تو اپنے علم ہے، اپنے علم سے، اور میں اس کو جو رد کرتا ہوں وہ اپنے علم سے کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے کہا سچ بولو، مثال دے رہا ہوں، اس پر ساری چیزوں کو قیاس فرما لیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سچ بولو، یہ اللہ کا علم ہے۔ میرا علم آیا کہ سچ بولوں گا تو سیاست گئی،
سچ بولوں گا تو تجارت گئی، سچ بولوں گا تو زمیندار آ گیا، سچ بولوں گا تو وکالت گئی، سچ بولوں گا تو میرا دھندا گیا. یہ میرا علم ہے، یہ میرا علم ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا جھوٹ مت بولو، جھوٹے پر میری لعنت. لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹوں پر میری لعنت. کون مع الصادقین، سچوں کا ساتھ دو، جھوٹوں پہ لعنت فرمائی. اب یہ اللہ کا علم ہے. اللہ کا علم اپنی ذات کے اعتبار سے ہے، ہمارا علم کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کہہ رہے وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، ہم نے تو تمہیں دیا ہی بہت تھوڑا سا علم ہے، ہمارا علم تھوڑا. تو تھوڑے علم والے کا فیصلہ بھی تو کبھی بھی کامیاب نہیں ہوتا، کبھی ٹھیک نہیں ہوتا. آپ چھوٹے وکیل سے مقدمہ نہیں اپنا لڑواتے، اور چھوٹے ڈاکٹر سے علاج نہیں کرواتے. بڑا ڈاکٹر تلاش کرتے ہیں، بڑا وکیل تلاش کرتے ہیں، اور اپنے سے بڑے علم والے سے مشورہ لیتے ہیں. میرے بھائیو، ہم سارے اللہ کے علم کے سامنے کچھ نہیں. اللہ اپنے علم سے کہہ رہا ہے، وہ اپنے علم سے کہا نماز پڑھو، اپنے علم سے کہا روزہ رکھو، اپنے علم سے کہا حلال کماؤ، اپنے علم سے کہا عدل کرو، اپنے علم سے کہا تقوی اختیار کرو، اپنے علم سے کہا زنا نہ کرو، اس نے اپنے علم سے کہا شراب نہ پیو، اس نے اپنے علم سے کہا سود نہ کھاؤ، اس نے اپنے علم سے کہا جھوٹ نہ بولو، اس نے اپنے علم سے کہا کہ نفرت نہ پیدا کرو. قومیت، صوبائیت، لسانیت کو چھوڑ دو، وہ اللہ کا علم ہے. آئے میرا علم کہہ رہا ہے کہ نہیں نہیں، اب یہ بات نہیں چل سکتی، اب تو بھائی زمانہ بدل گیا ہے، تو بھائی اب یہ بات کیسے چلے گی؟ اللہ بڑا مہربان ہے، غفور رحیم ہے، کوئی نہیں دیکھا جائے گا، معاف کر دے گا. یہ میرا علم ہے، تو میں تو جاہل ہوں، دیوانہ ہوں، اگر میں اللہ کے حکم کو روکتا ہوں. جو جس ذات کا علم اتنا کامل ہو کہ لا یعزب عنہ مثقال ذرہ، تیرے رب سے ایک ذرہ بھی چھپا ہوا نہیں. ما یکون من نجوا ثلاثۃ الا هو رابعہم، تین کی سنتا ہے، ولا خمسۃ الا هو سادسہم، پانچ ہوں تو چھٹا اللہ ہے، تین بیٹھے ہوں تو چوتھا اللہ ہے، ولا ادنا من ذلک، دو ہوں تو تیسرا اللہ ہے، ایک ہو تو دوسرا اللہ ہے. وہ بولے وہ سنتا ہے، نہ بولے تو دل کی فریاد کو بھی سنتا ہے. اسرر قولکم او اجہرو بہ، دل میں بولو یا زبان سے بولو، میں بول رہا ہوں وہ سن رہا ہے. میرے دل میں کچھ خیالات ہیں ان کو بھی سن رہا ہے. آپ کے دل میں بہت کچھ ہوگا اس کو بھی سنتا ہے. اس کو سننے کے لیے ہمارے بول کا محتاج نہیں، وہ دیکھنے کے میرے بھائیو ہماری مشاہدے کا محتاج نہیں. الغیب عندہ الشہادہ والسر عندہ العلانیہ، وہ غیب کو بھی دیکھتا ہے، حاضر کو بھی دیکھ رہا ہے. لا تواری منہ سماعن سماعن، آسمان میں طاقت نہیں کہ اپنے کے نیچے کی چیز چھپا سکے. ولا ارضن ارضن، زمین میں طاقت نہیں کہ اپنے اندر کی چیز چھپا سکے. ولا بحرن ما فی قعرہ، سمندر میں طاقت نہیں کہ اپنے اندر کی چیز چھپا سکے. ولا جبلن ما فی وعرہ، پہاڑوں میں طاقت نہیں کہ اپنی غار کے اندر کی چیزیں اللہ پاک سے چھپا سکیں. اللہ نے اپنے علم سے کہا کہ بھائی میری مانو، فرما برداری کامیابی ہے، نافرمانی ہلاکت ہے، سود ہلاکت ہے، اور حلال نجات ہے، سچ نجات ہے، جھوٹ ہلاکت ہے، پاک دامنی نجات ہے، اور بدمعاشی ہلاکت ہے، اور عفت نجات ہے، اور زنا وہ ہلاکت ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا علم بول رہا ہے نا. آگے میرا علم نے کہا کہ اب تو سارا جہان کر رہا ہے، جو ہوگا دیکھا جائے گا. میرے بھائیو، ہم نے اس غفلت سے نکلنا ہے، مرنے سے پہلے نکلنا ہے. جب عزت اللہ کے ہاتھ میں ہے تو اللہ کی مان لیں، جب ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے تو اس کی نافرمانی سے بچ جائیں. جو ساری کائنات ایک ایک آیات اللہ تعالیٰ کھول کھول کے بتاتا ہے کہ یفصل الآیات، کا اللہ کی کتاب دیکھ لو بھائی. وتعز من تشاء، عزت ہاتھ میں، وتذل من تشاء، ذلت ہاتھ میں. یبسط الرزق لمن یشاء، رزق ہاتھ میں. تؤتی الملک من تشاء، حکومت ہاتھ میں. تنزل الملک ممن تشاء، کرسی نیچے سے کھینچ لے، وہ بھی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں. محبت القبین، سیجعل لهم الرحمن ودا، محبت اللہ کے ہاتھ میں. القبینهم العداوة، نفرت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں. جب ساری چیزیں میرے بھائیو اللہ ہی سے ملنی ہیں تو اللہ کی مان لیں، اس کے حکموں پہ جھک جائیں، اس کی ترتیب. میرے بھائیو، اسی کی مان لینا لا الہ الا اللہ ہے. اللہ پاک کے حکموں پہ جھک جانا لا الہ الا اللہ ہے. اللہ پاک کے سامنے اپنی خواہش کو توڑ دینا لا الہ الا اللہ ہے. اللہ تعالیٰ جو کہے وہ کر دیں، جس سے روکے اس سے رک جائیں، لا الہ الا اللہ ہے. ساری کائنات کچھ نہیں کر سکتی، اللہ سب کچھ کرتا ہے. لا الہ الا اللہ کا یہ تقاضا ہے. عزت اللہ دے گا، یہ لا الہ الا اللہ کا تقاضا ہے. ذلیل اللہ کرتا ہے، یہ لا الہ الا اللہ کا تقاضا ہے. رزق آسمان سے آتا ہے، یہ لا الہ الا اللہ کا تقاضا ہے. محبتیں اللہ لاتا ہے، یہ لا الہ الا اللہ میں اقرار ہے. نفرتیں اللہ لاتا ہے، یہ لا الہ الا اللہ میں اقرار ہے. زندگی موت کا مالک اللہ تعالیٰ ہے، یہ لا الہ الا اللہ میں اقرار ہے. وزارت صدارت کا مالک اللہ تعالیٰ ہے، یہ لا الہ الا اللہ میں اقرار ہے. ہمارا کلمہ دھندلا گیا ہے، کچا ہو گیا ہے. میرے بھائیو، جو کلمے کو پکا کر لے گا، اس کا یہ جہان بھی ہے، اس کا وہ جہان بھی ہے. یعنی کہ اللہ کی مانیں گے تو دنیا نہیں ملے گی، جنت ملے گی. وہ دین ادھورا دین ہے جس میں جنت ملے اور دنیا نہ ملے. اللہ تعالیٰ کی مانیں گے، اللہ تعالیٰ دنیا بھی دے گا، اللہ تعالیٰ جنت بھی دے گا.
میرے بھائیو، یہ کلمے کا پہلا جز ہے لا الہ الا اللہ، کہ ساری دنیا کے انسان وہ اللہ پاک کے سامنے جھک جائیں اور اس کی ماننے والے بنیں، اور ماننے کا طریقہ وہ محمد رسول اللہ ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق اللہ تعالیٰ کی مان کر چلیں۔ اللہ تعالیٰ نے 124,000 انبیاء بھیجے، جن میں سب سے زیادہ شفیق، سب سے زیادہ مہربان، سب سے زیادہ محبت کرنے والا اپنی امت کے ساتھ وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے۔ لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ، اللہ تعالیٰ نے ایسا نبی بھیجا ہے کہ جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کسی نبی کو اپنے صفاتی نام نہیں عطا فرمائے۔ اللہ کے نام اپنے نام ہے، کوئی اللہ کے ناموں میں شریک نہیں، اس کی صفات میں شریک نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات کے بارے میں فرمایا ان ربکم لرؤوف الرحیم، تمہارا رب تم پہ رؤوف ہے، رحیم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضور کے بارے میں فرمایا بالمؤمنین رؤوف الرحیم، یہ میرا نبی بھی رؤوف ہے، رحیم ہے۔ اپنے ناموں میں سے دو نام عطا فرمائے ہیں، اور اب یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا رؤوف الرحیم ہونا اپنی ذات کے اعتبار سے ہے، اللہ کا رؤوف الرحیم ہونا اللہ تعالیٰ کی ذات کے اعتبار سے ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے نام میں مشابہت پیدا فرمائی ہے کہ میرا نبی کس پر رؤوف الرحیم ہے، اپنی امت پر رؤوف الرحیم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے نبیوں کے واقعات سنائے، موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم پہ غصے ہو رہے ہیں، ربنا اطمس علی اموالہم واشدد علی قلوبہم، اے اللہ ان کی آنکھوں کو ختم کر دے، ان کے دلوں کو مہر لگا دے، ان کے مالوں کو برباد کر دے اور ان کو تباہ و برباد کر دے۔ نوح علیہ السلام کہہ رہے ہیں رب لا تغر علی الارض من الکافرین دیار، اللہ ان کافروں میں ایک کو بھی زندہ نہ چھوڑ، کوئی باقی نہ بچے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم طائف کی وادی میں پتھر کھاتے ہیں، 3 میل دوڑتے ہیں، کائنات کا خلاصہ، اللہ کا حبیب، اللہ کا محبوب، زمین آسمان میں جس کی نبوت کا چرچا، جس کی گونج، جس کا اعلان، جس کی نبوت پر تمام نبیوں سے اقرار لیا گیا، بلکہ حدیث پاک میں آتا ہے انا نبی الانبیاء، کہ میں نبیوں کا بھی نبی ہوں، 3 میل دوڑے 3 میل۔ ایک روایت میں نے پڑھا کہ آسمان کے فرشتے بھی رو رہے تھے حضور کے پتھر پڑتا دیکھ کر۔ جس زمین پر لہو گر رہا تھا وہ زمین رو رہی تھی، طائف کے پہاڑ رو رہے تھے، بحر و بر کی مخلوق رو رہی ہے۔ اتنی تو مشقت آئی اللہ کے حبیب پر، یہ ساری مشقت اٹھانے کے بعد جب فرشتہ آتا ہے اور عرض کرتا ہے، فرمائیں تو پہاڑوں میں پیس کے رکھوں، کنانا یہ نہیں تو ان کی اولادیں مسلمان ہو جائیں گی، یعنی ان کی اولادیں مسلمان ہو جائیں گی۔ پھر عہد کا موقع ہے اور آپ کو چاروں طرف سے کافروں نے گھیرا، اور عبداللہ ابن قمیہ نے آپ پر تلوار کا وار کیا جو سر میں پڑا اور خود اندر گھس گیا، اور عتبہ ابن ابی وقاص حضرت سعد کا بھائی تھا جو کافری قتل ہو گیا، عتبہ ابن ابی وقاص نے آپ کو پتھر مارا جو سیدھا یہاں آ کے لگا، جس سے دانت ٹوٹ گئے، اور خود اندر گھس گیا اور آپ گڑھے میں جا گرے، بے ہوش ہو گئے۔ ہوش میں آئے تو فوراً اللہم اہد قومی فانہم لا یعلمون، اے اللہ میری قوم کو ہلاک نہ کرنا، ہدایت دینا، ان کو پتا کوئی۔ نوح علیہ السلام نے لگا صفایا کر دے، اور اللہ کے حبیب نے کہا یا اللہ انہیں پتا نہیں کہ اگر انہیں پتا ہوتا تو یہ مجھے تکلیف نہ دیتے، یا اللہ تو ان کو کچھ نہ کہنا، ان کو ہدایت دے دے کہ ان کو خبر کوئی۔ یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت ہے اپنی امت کے لیے، محبت ہے اپنی امت کے لیے۔ میرے بھائی، آدمی تو ایک روپے کا احسان نہیں بھولتا جس کے اندر شرافت ہو۔ محمد مصطفیٰ کا احسان تو دیکھیں، صلی اللہ علیہ وسلم پیٹ پہ پتھر باندھے، گھر ختم ہو گئے۔ ایک وہ وقت تھا کہ امین و صادق اور خدیجہ تلکبرہ مدینہ مکے کی مالدار ترین عورت نکاح میں، یا وہ وقت آیا ہے کہ آپ صفا کی وادی پہ کھڑے ہیں اور جبریل صفا کی پہاڑی پہ کھڑے ہیں، اور جبریل علیہ السلام سے فرماتے ہیں جبرائیل والذی نفسی بیدہ ما امثال آل محمد کفت من شعیر، اس ذات کی قسم جو میری جان کا مالک ہے، آج آل محمد کے گھر میں ایک مٹھی جو کوئی نہیں روٹی پکانے کے لیے، روٹی کھانے کے لیے۔ سب کچھ امت پہ لگ رہا ہے، پتھر بند گئے، پیبند لگے، کپڑے آ گئے، 4-4 دن کھانے کو نہیں، 2-2 مہینے چولہا نہیں جلتا، اور اس کے باوجود اپنی امت پر ساری رات رو رہے ہیں، ساری رات اپنے امت کے لیے گڑ گڑا رہے ہیں۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں مجھے چھوڑ دیتے، مصلے پہ کھڑے ہو جاتے، رونا شروع ہو جاتے، ایک رات میرے پاس تشریف لائے اور چپکے سے اٹھ کے چلے گئے۔ کہ میرے جی میں آیا کہ مجھے چھوڑ کر کسی اور بیوی کے پاس چلے گئے، تو مجھے غیرت آئی، میں پیچھے چلی تو دیکھا آپ اوت کی طرف جا رہے، جنت البقیع کی طرف جا رہے، جنت البقیع میں گئے اور ہاتھ اٹھا کے دعا مانگ رہے ہیں۔ میں پیچھے کھڑی ہو گئی، جب دعا سے فارغ ہوئے تو دیکھا آپ کھڑی ہیں۔ عائشہ تو یہاں کہاں؟
کہا یا رسول اللہ میرے جی میں آیا کہ شاید آپ مجھے چھوڑ کے کسی اور بیوی کے پاس چلے گئے، میں اس لیے پیچھے آئی. کہ نہیں عائشہ، نبی خیانت نہیں کر سکتا، میں تو اپنی امت کے لیے دعا کرنے آیا تھا. رازوں کو چھوڑ کر اپنی امت کے پاس آ رہے ہیں. حاجی حج پہ جاتے ہیں، آپ نے بھی بہت سے حج کیا ہوگا، عرفات کے میدان میں کوئی اپنے لیے دعا نہیں کرتا، 15-20 منٹ سے زیادہ ہاتھ نہیں اٹھتے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اپریل کی دھوپ ہے، اونٹنی سواری ہے، کوئی صوفہ نہیں اور کوئی فرش نہیں، کوئی نمدہ نہیں، کوئی کرسی نہیں، اونٹنی کی سواری ہے، اس پر آپ بیٹھے ہیں، دھوپ چل چلاتی ہے، اور 5 گھنٹے آپ نے اپنی امت کے لیے رو رو کے دعا کی ہے. مسلسل 5 گھنٹے دعا کی ہے، اور کبھی ہاتھ اوپر اٹھ جاتے تھے کہ بغلوں کی سفیدی نظر آتی تھی، پھر رکاب میں پاؤں دے کر کھڑے ہو جاتے، پھر بیٹھ جاتے، پھر کھڑے ہو جاتے، پھر بیٹھ جاتے. 5 گھنٹے مسلسل رو رو کر رو رو کر اللہ سے اپنی امت کی بخشش کو مانگا ہے کہ اللہ میری امت کو معاف کر دے. میں آئیو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو اپنی امت پہ احسان کر گئے، کوئی نبی نہیں کر سکتا. موت کے وقت ہر کوئی اپنی اولاد کو بلاتا ہے، آپ نے کھڑکی کھولی، اپنی امت کو دیکھا نماز پڑھتے، آخری دیدار ہے. حضرت انس فرماتے ہیں ہماری نگاہ پڑی آپ کے چہرہ پر تو قریب تھا کہ ہم نمازیں توڑ کر آپ کی طرف متوجہ ہو جاتے. آپ نے پردہ گرا دیا اور پھر واپس تشریف لے گئے. یہ آخری ملاقات ہے اپنی امت کے ساتھ. پھر جب زبان لڑکھڑانے لگی اور وقت قریب آیا تو میرے بھائیو جبریل علیہ السلام تشریف لاتے ہیں اور اندر آتے ہیں اور عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ، باہر اسرائیل کھڑے ہیں، اندر آنے کی اجازت مانگتے ہیں، آج تک کسی سے نہیں مانگی، آپ کے بارے میں ارشاد ربی ہے کہ اجازت ملے تو اسرائیل اندر جائے، نہیں تو واپس آ جائے. آپ نے فرمایا آنے دو. اسرائیل اندر آئے، عرض کی یا رسول اللہ، میرے اللہ نے جب سے میرے ذمہ یہ کام سپرد کیا ہے میں نے آج تک کسی سے اجازت نہیں لی، نہ آئندہ کسی سے لینی ہے. آپ کے بارے میں آپ کے رب کا ارشاد ہے کہ میرا نبی اجازت دے تو اندر چلے جانا، نہیں تو واپس آ جانا. آپ کے رب نے آج تک کسی کو اختیار نہیں دیا. آپ پہلی ذات ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو فرما رہے ہیں کہ آپ اگر رہنا چاہیں تو رہیں، آنا چاہیں تو آ جائیں، دونوں باتوں میں آپ کو اختیار ہے. آپ رہیں تو میں واپس چلا جاتا ہوں، اور آپ جانے کا ارادہ کریں تو میں خدمت کے لیے حاضر ہوں. آپ نے جبریل علیہ السلام سے فرمایا جاؤ میرے مالک سے پوچھ کے آؤ، من لے امتی بعدی، میرے بعد میری امت کا کیا کرے گا، پہلے یہ جواب لے کر آؤ. امت میں شرابی بھی ہے، جواری بھی ہے، قاتل بھی ہے، ڈاکو بھی ہے، آپ سب کے لیے رو رہے ہیں، سب کے لیے آنسو بہا رہے ہیں، سب کے لیے تڑپ رہے ہیں. چور کا ہاتھ کاٹا گیا، آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل پڑے، یا رسول اللہ کیوں رو رہے ہیں، امتی کا ہاتھ کٹ رہا ہے، میں کیوں نہ روؤں. کہا جی آپ نہ کٹواتے. کہا یہ تو نہیں ہو سکتا کہ میں اللہ کے حکم کو زندہ نہ کروں، پر تم پہلے سے توبہ کروا لیتے، میرے تک اسے نہ لاتے تو میرے سامنے یہ منظر تو نہ آتا. اپنی امت کے چور پر جو اتنا شفیق ہو، وہ فرما بردار پہ کتنا شفیق ہوگا، کتنا مہربان ہوگا. جبریل علیہ السلام کو واپس بھیجا. جبریل علیہ السلام وہاں سے پیغام لے کر آئے، یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں لا نخذل امتک بعدک، ہم آپ کے بعد آپ کی امت کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، اکیلا نہیں چھوڑیں گے. ارشاد فرمایا الان قرت عینی، اب میری آنکھیں ٹھنڈی ہیں. اللہم الرفیق الاعلی، اے اللہ میں بھی اب اوپر کا ساتھ چاہتا ہوں، زمین کا ساتھ نہیں چاہتا، میری امت کا مسئلہ بن گیا، اب میں آگے چلتا ہوں. تو حضرت جبریل علیہ السلام کی آنکھیں بھر آئیں، یا رسول اللہ اگر آپ نے یہ فیصلہ فرما ہی لیا ہے تو پھر میرا آج دنیا میں آخری دن ہے، میں بھی آج کے بعد کبھی وہی لے کے زمین پہ نہیں آؤں گا. وہ رحمت کا دروازہ جو حضرت آدم پر کھلا تھا آج آپ پر وہ بند ہو گیا، آج کے بعد وہی کا کام میرا ختم ہو گیا، میرا بھی دنیا میں آخری وقت ہے، پھر اس کے بعد وہی لے کے نہ آؤں گا. آپ جانے کا کام شروع ہوا، اسرائیل کو حکم ہوا کہ اپنا کام شروع کرو، اور ادھر آپ اپنی امت کو پکار رہے ہیں الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، اے میری امت نماز نہ چھوڑنا، نماز پڑھتے رہنا، غلاموں سے اچھا سلوک کرنا. آخری وقت میں کوئی بیویوں کو کہتے، کچھ حسن حسین رضی اللہ عنہما کو کہتے، نصیب نہیں، پورے سال میں ایک نماز نصیب نہیں، ایسی میرے بھائیوں ہلاکت و بربادی آ گئی. پھر جب آواز اور کمزور ہو گئی تو آپ فرما رہے تھے الصلاۃ الصلاۃ الصلاۃ، نماز نماز نماز، یہی کہتے کہتے آپ کا انتقال ہو گیا، اور اللہ پاک کی بارگاہ میں پہنچے نماز نماز کہتے ہوئے دنیا سے چلے گئے. میرے بھائیو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنانا یہ ہمارے کلمے کی تکمیل ہے. اللہ تعالیٰ نے جیسے آپ کو شفیق بنایا ایسے آپ کو عالی شان بھی بنایا. کسی نبی کی قسم نہیں قرآن میں اٹھائی، اپنے حبیب کی قسم کھائی، لہم رخ تیری جان کی قسم، آپ کے بول کی قسم.
پورے سال میں ایک نماز نصیب نہیں، ایسی میرے بھائیوں ہلاکت و بربادی آ گئی۔ پھر جب آواز اور کمزور ہو گئی تو آپ فرما رہے تھے السلام السلام السلام، نماز نماز نماز، یہی کہتے کہتے آپ کا انتقال ہو گیا اور اللہ پاک کی بارگاہ میں پہنچے، نماز نماز کہتے ہوئے دنیا سے چلے گئے۔ میرے بھائیو، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنانا یہ ہمارے کلمے کی تکمیل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جیسے آپ کو شفیق بنایا، ایسے آپ کو عالی شان بھی بنایا۔ کسی نبی کی قسم نہیں قرآن میں اٹھائی، اپنے حبیب کی قسم کھائی، لحم رخ تیری جان کی قسم، آپ کے بول کی قسم کھائی، آپ قسم یا رب انہا اولائی قوم لا یؤمنون، آپ کی رسالت پر قسم کھائی، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، قسم ہے قرآن حکیم کی آپ میرے رسول ہیں، آپ کے شہر کی قسم کھائی، وہذا البلد الامین لا اقسم بهذا البلد، قسم ہے اس شہر کی، قسم ہے اس امانت والے شہر کی، آپ کے اخلاق پر قسم کھائی، آپ کے اخلاق پر قسم کھائی ہے، نون والقلم وما یسترون، ما انت بنعمت ربک بمجنون، وان لک لاجرا غیر ممنون، وانک لعلی خلق عظیم، مجھے قسم ہے قلم اور اس کے لکھے کی آپ بڑے عالی اخلاق والے ہیں۔ آپ کی صفائی پیش کرتے ہوئے قسم کھائی کہ میرا نبی خواہش قبول نہیں بولتا، میرا نبی گمراہ نہیں ہے، میرا نبی بدرا نہیں ہے، والنجم قسم ہے ستارے کی، اذا ہوا جب وہ ٹوٹتا ہے، ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا علمه شدید القوا ذو مرة فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسین او ادنا فاوحى الى عبده ما اوحى ما كذب الفؤاد ما رأى افتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة اخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى اذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى ولقد رأى من آيات ربه الكبرى۔ الصبت نے نبی کی تعریف اللہ تعالیٰ فرمایا، قسم ہے مجھے ستارے کی جب وہ ٹوٹے، میرا نبی بدرا نہیں، میرا نبی غلط نہیں، خواہش کا بول نہیں بولتا، میرے تابع ہو کے بولتا ہے، میری وحی کو بولتا ہے، میرا ہی بول میرے نبی کا بول ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ، پھر آپ کو لوگ شاعر کہتے تھے، ساحر کہتے تھے، کاہن کہتے تھے، اللہ نے پھر قسم کھائی کہ میرا نبی شاعر نہیں، میرا نبی کاہن نہیں، میرا نبی ساحر نہیں، میرا نبی شاعر نہیں، میرا نبی کاہن نہیں۔ اللہ کو قسم کھانے کی کیا ضرورت ہے؟ کیوں قسم اٹھائے؟ اپنے نبی کی شان بتا رہے ہیں، اپنے نبی کی عزت کو بتا رہے ہیں کہ میرا نبی اتنی شان والا ہے۔ اللہ صفائی پیش کر رہے ہیں، قسم اٹھا کے فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون، قسم ہے دیکھے اندیکھے کی، انہ لقول رسول کریم، یہ میرے رسول کریم کا قول ہے، وما ہو بقول شاعر، یہ شاعر نہیں، قلیل ما تؤمنون، ولا بقول کاہن، یہ ساحر نہیں، یہ کاہن نہیں، قلیل ما تذکرون، تنزیل من رب العالمین، تمہارے رب کی طرف سے اتارا ہوا کلام ہے۔ یہ تو اللہ اپنے نبی کی اپنی کتاب میں جو تعریف کر رہا ہے میں وہی بتا رہا ہوں۔ یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا وداعیا اذنہ وسراجا منیرا، آپ نذیر، داعی، آپ شاہد، آپ مبشر، اور آپ تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا، تمام عالمین کے نذیر، عرب اور عجم کے نبی۔ قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا، آپ کے اخلاق کی خود اللہ گواہی دے رہا ہے، انک لعلی خلق عظیم، آپ بڑے عالی اخلاق والے ہیں۔ یہ اللہ اپنے حبیب کی جو قرآن میں تعریف کر رہا ہے، یہ وہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ہر نبی کو اس کے نام سے خطاب کیا، یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ، یا داود انا جعلناک خلیفہ، وقیل یا نوح اهبط بسلام منا وناديناه ان یا ابراہیم وما تلک بیمینک یا موسی، یا زکریا انا نبشرک بغلام، یا یحیی خذ الکتاب بقوہ، یا عیسی ابن مریم انت قلت للناس۔ یہ اتنے نبی ہیں جن سے اللہ نے قرآن میں خطاب کیا ہے، ممکن ہے کسی اور سے بھی ہو۔ اللہ تعالیٰ نے جس نبی کا نام لیا، اس سے بات کی ہے تو نام لے کر بات کی ہے، نام لیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب سے قرآن میں متعدد دفعہ، کئی دفعہ، بیسوں دفعہ اللہ نے حضور سے بات کی ہے، یا محمد پوری قرآن میں نہیں کہا، یا ایھا النبی، یا ایھا الرسول، لقب کنیت سے پکارا ہے۔ لقب سے پکارنا اعلیٰ درجہ ہے، نام سے پکارنا ادنا درجہ ہے۔ جیسے ہم ڈاکٹر کو کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب، ہم نہیں کہتے طاہر صاحب، ہم کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب۔ وکیل صاحب کہتے ہیں ہم اس کو، جج صاحب کہتے ہیں، یہ صدر صاحب کہتے ہیں، وزیر صاحب کہتے ہیں، جنرل صاحب کہتے ہیں،
اللہ نے بھی اپنے حبیب کا یا محمد نہیں کہا، نام نہیں لیا، یا ایوہ النبی اے میرے نبی، یا ایوہ الرسول اے میرے رسول، یا ایوہ المزمل اے چادر والے، یا ایوہ المدثر اے کمبل والے. اللہ تعالیٰ نے ہر جگہ آپ کو خطاب کیا ہے، لقب سے، کنیت سے، نام سے نہیں. صحابہ کو بھی روکا، لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا، میرے نبی کا نام نہ لیا کرو، اس کے لقب سے اس کو پکارا کرو. لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، میرے نبی کے سامنے آواز اونچی مت کیا کرو، آواز پست کر کے رہا کرو، آوازیں نیچی رکھا کرو. اپنے نبی کے سامنے آواز بھی جھکانے کا حکم دیا. میرے بھائیوں اور دوستوں، یہ ایسا نبی اللہ نے ہمیں دیا ہے، اس نے جو ہمیں کہا ہوگا بھائی یہ کر لو یہ نہ کرو، تو ظلم تو نہیں ہے، مشقت تو نہیں ہے. جو ماں سے زیادہ پیار کر گیا، جو باپ سے زیادہ شفقت دے گیا، جو ماں باپ کے رونے سے زیادہ رو کر گیا، قیامت کے دن ماں گئی، باپ بھی گیا، بھائی بھی گیا، بچے بھی گئے، بیوی بھی گئے، رشتہ دار بھی گئے، اور انبیاء بھی اپنی امتوں سے گئے، یا رب نفسی نفسی. جب جہنم آئے گی اور چیخ مارے گی، چنگھار مارے گی، تو بڑے بڑے رسول، بڑے بڑے فرشتے زمین پہ گریں گے، کہیں گے یا رب نفسی نفسی، آدم علیہ السلام نفسی نفسی، نوح علیہ السلام نفسی نفسی، ابراہیم علیہ السلام نفسی نفسی، موسیٰ علیہ السلام نفسی نفسی، داؤد علیہ السلام نفسی نفسی، سلیمان علیہ السلام نفسی نفسی، ایوب علیہ السلام نفسی نفسی، حضرت یحییٰ علیہ السلام، حضرت زکریا علیہ السلام نفسی نفسی، ادریس علیہ السلام، یسع علیہ السلام، یوسف علیہ السلام، دانیال علیہ السلام، سب نفسی نفسی، یعقوب علیہ السلام، یوسف علیہ السلام، اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام نفسی نفسی، حضرت یوسف علیہ السلام. اے اللہ، اپنے ماں کا بھی سوال نہیں کرتا میں، اپنی ماں مریم کا نہ سوال نہیں کرتا. نفسی نفسی، اس کائنات میں ایک ہستی ہوگی جس کا ہاتھ اٹھا ہوگا یا رب امتی امتی، اے اللہ میری امت، اے اللہ میری امت. ایک محمد مصطفیٰ کی ذات ہے صلی اللہ علیہ وسلم جو کہیں گے یا رب امتی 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 امتی، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، جس کی شفقت حشر کے دن بھی نہ رکھ پیچھے، ہمارا ساتھ نہ چھوڑے. جو دنیا میں بھی روتا روتا آنسو بہاتا گیا، زمین تر کر دی، سینہ چھلنی کر دیا، اپنے آپ کو کھلا دیا، پگھلا دیا، روتے روتے چلے گئے، حشر میں بیوی چلی گئی، بچے، ماں باپ، دوست آداب نے ساتھ چھوڑا، ایک ہستی ہے جو وہاں بھی رو رہا ہے یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت. میرے محترم بھائیوں اور دوستو، وہ اگر کہیں کہ یہ کرو یہ نہ کرو، تو میرے بھائیوں اس میں نقصان نہیں ہے، نفع ہی نفع ہے، رحمت ہی رحمت ہے، بھلا ہی بھلا ہے. ہم بھائی اپنے آپ کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے میں جھکا دیں، جو کہے وہ کر دیں، جس سے روکے اس سے رک جائیں، تو ہمارا کلمہ مکمل ہو گیا. بھائی ہم کلمہ سیکھ رہے ہیں، کلمہ آئے گا تو نماز بھی آ جائے گی، اخلاق بھی آ جائیں گے، ذکر بھی آئے گا، سب کچھ آئے گا، کلمہ تو آ جائے، مسلمان بنے، مسلمان یوں سمجھے، ہم مسلمان بننا سیکھ رہے ہیں. مسلمان بادشاہ کے روپ میں بھی، حاکم کے روپ میں بھی، عورت کے روپ میں بھی، مرد کے روپ میں بھی، بھائی کے روپ میں بھی، اور خاند کے روپ میں، بیٹے کے روپ میں، تاجر کے روپ میں، زارع کے روپ میں، ہر روپ میں اللہ تعالیٰ نے حضور کا طریقہ ہمیں بتایا ہے. عورت بنا دیا تو اللہ تعالیٰ اس کا طریقہ بتا رہے ہیں، وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیۃ الاولی. اے میرے نبی کی امہات، اور اس امت کی عورتوں، گھر میں بیٹھا کرو، بے پرد ہو کے باہر مت نکلو. عورتیں پردے میں آ جائیں تو وہ کامیاب، یا افسارہن، کہیں باہر نکلنا پڑے تو ولا یبدین زینتہن، تو پردے میں نکلیں، نظر کو جھکا. کیا ہو گیا؟ تاج بنایا تو اس کا رجال لا تلہیہم تجارہ و بیع عنہ، یہ وہ تاجر ہیں جو میرے نبی کے ماننے والے ہیں، ان کی تجارت ان کو ذکر سے نہیں روکتی، اللہ پاک کی یاد سے نہیں روکتی، وإقام الصلاة نماز سے، وإیتاء الزکاۃ زکات سے نہیں روکتی. زکات دینے والے، نماز پڑھنے والے، ذکر کرنے والے، یہ وہ تاجر ہیں جنہوں نے کلمہ سیکھ لیا ہے. اللہ ان کی خود تعریف فرما رہے ہیں، اللہ تجارت چھڑوا نہیں رہے، اللہ تجارت محمد ہی سکھا رہے ہیں کہ یہ میرے نبی کا طریقہ ہے بتایا ہوا، پر اللہ خود ان کی تعریف فرما رہے ہیں.
ذمہ داروں کو طریقہ آتو حق کا ہو یوم حصادہ. اس آیت میں ذمہ دار کی زندگی سمجھائی ہے کہ ذمہ دار اپنی زراعت میں زندگی کیسے گزارے. کرسی عدالت پہ بیٹھا ہے. لا یجرمنکم شنعان قوم علی اللہ تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوی. ایک آیت میں اس امت کے جج کو بتایا ہے کہ تجھے عدالت کیسے کرنی ہے, تجھے عدالت کیسے چلانی ہے. اس امت کے حاکم کو, اس امت کے بادشاہ کو, اس امت کے صدر کو, اس امت کے وزیر کو اللہ ایک آیت میں سنا. الذین امکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وامروا بالمعروف ونہوا عن المنکر. میرے بندے جو ہیں, میرے بندے جن کو میں جب حکومت دیتا ہوں تو وہ نمازیں قائم کرتے ہیں, زکات ادا کرتے ہیں, بھلائی کی دعوت دیتے ہیں, برائی کو مٹاتے ہیں, اور انجام تو اللہ کے ہاتھ میں ہے, اس میں ڈرتے نہیں ہیں. وہ اللہ کے امر کو زندہ کرتے ہیں, حضور کے طریقے کو زندہ کرتے ہیں. تمام شعبوں کو اللہ تعالیٰ نے تھوڑا تھوڑا کر کے بتایا ہے. اولاد کی شکل میں بچہ ہے تو اس کو کیا کرنا چاہیے؟ لا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما. اگر تو بیٹے کے روپ میں ہے تو باپ کے سامنے اف بھی نہ کر, ماں کے سامنے اف بھی نہ کر, اور ان کی خدمت کر اور ان کے نرم بات کر. اور اگر تو باپ کے روپ میں ہے تو بیٹے کے ساتھ تجھے کیا کرنا ہے وہ بھی بتایا. سب سے پہلی بات اپنی اولاد کو بتا, یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم. اے بیٹا شرک نہ کرنا, ظلم شرک بہت بڑا ظلم ہے. یا بنی اقم الصلاۃ. اے میرا بیٹا, اللہ تعالیٰ باپ کو سکھا رہا ہے کہ تجھے اپنے بچے کو کیا سکھانا ہے. اے میرا بیٹا نماز پڑھ, اور وامر بالمعروف ونہ عن المنکر واصبر علی ما اصابک. اے میرے بیٹے نماز پڑھا کر. اے میرا بیٹا بھلائی کا حکم دے, برائی سے ہٹا, اور آنے والی تکلیف پہ صبر کر. یہ باپ کی ذمہ ہے کہ اولاد کو یہ سبق سکھائے. یہاں تو سارے والدین نے تسبیح پکڑی ہوئی ہے, بیٹا پڑھو بیٹا پڑھو, نہیں پڑھو گے تو بھوکے مرو گے. پہلا شرک تو ماں باپ سے, بیٹا نہیں پڑھو گے. بھائی ان کو یہ سکھائیں, بیٹا تقوی اختیار کرو, تقوی اختیار نہیں کرو گے تو بھوکے مرو گے. یعنی اگر ڈاکٹر بنو گے تو عزت ملے گی, کہ نہیں بیٹا تو اللہ کی مانے گا تو تجھے عزت ملے گی. اب چاہے ڈاکٹر بن جا چاہے بادشاہ بن جا, بیٹا تو اللہ کی مان, تقوی اختیار کر, اللہ تجھے عزت دے گا. اقم الصلاۃ. اے بیٹا نماز قائم کر. اللہ تعالیٰ ماں باپ کو سکھا رہا ہے کہ بچوں کو کیا سکھانا ہے. محمدی زندگی کا اللہ تعالیٰ نے نقشہ کھینچا ہے, تھوڑا تھوڑا کر کے ہر جگہ بتایا. بازار میں چلے جائیں تو لا تلہیہم تجارتم ولا بیع عن ذکر اللہ, یہ آیت ان کو یاد دلاؤ. اور وہ اللہ ان کو رزق دے دے تو لا تمش فی الارض مرحا, چلنے کا طریقہ اے مالدار صاحب, اے صدر صاحب, اے وزیر صاحب, اے ایم پی اے صاحب, اے فلانے صاحب, اے زمیندار صاحب, اکڑ کے مت چلو, اکڑ کے مت چلو. تو دوسرا یہ تو ہے نا منفی پہلو. پھر مثبت پہلو بتایا, منفی اعتبار سے بھی سمجھایا. مثبت, وعباد الرحمن, میرے بندے, میرے بندے, وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا, جب وہ زمین پہ چلتے ہیں تو بڑی عاجزی کے ساتھ چلتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑی بادشاہی کسی کو نہیں دی. اور آپ کے بارے میں آتا ہے حدیث پاک میں, لو یمشی علی القصب الیابس لم یسمع من تحت قدمیہ من سکینتہ. اگر وہ اللہ کا حبیب خشک لکڑی پر بھی چلتا تھا, خشک لکڑیوں پر بھی چلتا تھا, تو اتنی عاجزی سے چلتا تھا کہ لکڑیوں کے کڑ کڑانی کی آواز قدموں سے نہیں اٹھتی تھی. اے فوجی صاحب, اے جنرل صاحب, اے وزیر صاحب, اے بادشاہ صاحب, اے تاجر صاحب, اے زمیندار صاحب, لا تمش فی الارض مرحا, اے بھائی اکڑ کے نہ چل. کیوں؟ فإنک لن تخرق الارض, تیری ایڑی مارنے سے میری زمین تو نہیں پھٹے گی, ایڑی مارنے سے زمین پھٹ جائے گی. ولن تبلغ الجبال طولا, اور جو اپنی گردن کو اکڑا لے, اندر میں کیل گاڑ لے, وہ مڑے ہی نہیں سیدھی ہو جائے, تو کیا میرے پہاڑ سے تیرا قد اونچا ہو جائے گا؟ اونچا ہو جائے گا نہیں. تو جب تو نہ پہاڑ سے اونچا ہو سکتا ہے نہ زمین کو پھاڑ سکتا ہے, تو عاجزی سے چل, تواضع سے چل, مسکنت سے چل. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جن کو دو جہان کی سرداری ملی, جنت کی چابی ملی,
اللہ کا جھنڈا ملا، نبیوں پر نبوت ملی، بحر پر پر نبوت ملی، حبیب کا خطاب ملا، خاتم الانبیاء کا خطاب ملا، تمام نبیوں کی صفات ملی، ختم نبوت کی صفت ملی، عربی بنایا، قریشی بنایا، ہاشمی بنایا، کچھ بھی نہ تھا، سب سے پہلے ان کو بنایا۔ ایک آدمی نے پوچھا، یا رسول اللہ آپ کو نبوت کب ملی تھی؟ مطلب یہ تھا کہ کتنے سال پہلے آپ کو نبوت ملی ہے۔ آپ نے جواب اور ہی دیا، ککنت نبیاً وان آدم لمنجدل بین الماء والطین، مجھے نبوت اس وقت ملی تھی جب ابھی آدم علیہ السلام کی مٹی کٹھی کی جا رہی تھی، آدم علیہ السلام کا پتلا کٹھا ہو رہا تھا اور میرے سر پہ نبوت کا تاج رکھا جا چکا تھا۔ محمدی زندگی اللہ نے قرآن میں سمجھائی ہے، اشارے کیے ہیں، اشارے کہ دیکھو یہ تاجر اس طرح ہوتا ہے، ذمہ دار ایسے ہوتا ہے، بادشاہ ایسے ہوتا ہے، صدر ایسے ہوتا ہے، عورت ایسے ہوتی ہے، بیٹا ایسے ہوتا ہے، باپ ایسے ہوتی ہے، نماز ایسے پڑھی جاتی ہے۔ قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، نماز اس طرح پڑھنے والے ہوتے ہیں محمدی لوگ کہ وہ جو نماز پڑھتے ہیں تو تھرا جاتے ہیں، وہ کانپ جاتے ہیں، وہ لرس جاتے ہیں۔ محمدی رات کیسے گزارتے ہیں؟ میں ان کی رات کیسے گزرتی ہے؟ تتجافا جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا، وہ بندے میرے رات کو اپنے بستروں سے اٹھ جاتے ہیں، مجھے پکارتے ہیں، کبھی شوق میں، کبھی خوف میں۔ ومن اللیل فتہجد بہ، راتوں کو مصلے پر، ومن اللیل فسلوا وسبح لیلا طویلا، ان کی رات سجدے میں، قم اللیل الا قلیلا نصفه او انقص منه قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا ان ناشئة اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا ان لک فی النہار سبحا طویلا واذکر اسم ربک وتبتل الیہ تبتیلا رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہو فاتخذه وکیلا۔ اللہ نے رات سمجھائی ہے، میرے ماننے والے، فی کے ماننے والے، ان کی رات دیکھنی ہے تو سورہ مزمل کی چند آیات پڑھ لو تو پتہ چلے گا کہ محمدی کی رات کیسے گزرتی ہے۔ اس کی رات شراب میں نہیں، اس کی رات رقص و سرود میں نہیں، اس کی رات گانے بجانے میں نہیں، اس کی رات رونے دھونے میں ہے۔ راتوں کو میرے بھائیو، رات کے رونے کی لذت کا ہمیں پتہ ہی نہیں، اس لیے تو کوئی شراب کا سہارا لیتا ہے، کوئی عورت کا سہارا لیتا ہے۔ کاش کہ ہمیں رات کے رونے کی لذت تھوڑی سی مل جاتی، تھوڑی سی۔ جن کو ملی انہوں نے ندیاں بہا دی، آنکھوں کی بینائی کا جانا قبول کیا، رونا بند نہیں کیا۔ عبداللہ بن عباس کی روتے روتے بینائی جانے لگی، کہا جی رونا چھوڑ دو، آنکھیں ٹھیک ہو جائیں گی، علاج کریں گے ٹھیک ہوں گی۔ کہا وہ آنکھ ہی کیا جو روئے نہیں، میں بینائی پر صبر کروں گا پر رونا نہیں چھوڑ سکتا، یہ رونا میرے مالک کے لیے ہے، یہ رونا میرے خالق کے لیے ہے۔ اور حدیث میں آتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جو دنیا میں مجھ سے ڈر کے روئے گا جنت میں اس کو ہنساؤں گا۔ تو میرے بھائیو، پوری زندگی اللہ نے بتائی ہے قرآن پاک میں کہ محمدی کیسا ہوتا ہے۔ یوفون بعہد اللہ، عہد کا سچا جو اللہ سے کیا ہوا ہے، ولا ينقضون الميثاق، وعدے کا پکا جو لوگوں سے کیا ہوا ہے، والذین یصلون ما امر اللہ به ان یوصل، رشتہ داروں کے سامنے بچھنے والا، رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرنے والا، ویخشون ربهم، اللہ سے ڈرنے والا، ویخافون سوء الحساب، آخرت سے ڈرنے والا، والذین صبروا ابتغاء وجه ربهم، صبر کرنے والا، واقاموا الصلاة، نماز پڑھنے والا، وانفقوا مما رزقهم وعلانیہ، زکات دینے والا، صدقات دینے والا۔ صرف زکات میں نہیں بیٹھتے، زکات میں نہیں بیٹھتے، اس کے علاوہ بھی دے، اب تو کوئی زکات نہیں دیتا، اس سے آگے کا رونا کیا روئیں۔ فرضی ادا کر دیتے، زکات دے کر اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ہم بڑے حاتم طائی سے بھی آگے گزر گئے، اور بھائی جہنم کی آگ سے بچ گئے زکات دے کر۔ سخاوت زکات کے بعد شروع ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اور کیا فرما رہے ہیں، وَيَدْرَؤُونَ بِالْحَسَنَةِ السَّيِّئَةِ، جو برائی کو برائی سے نہیں بدلتے، برائی کا بدلہ اچھائی سے دیتے ہیں، نبوت والے اخلاق سے زندگی گزارتے ہیں۔ پنجابی اخلاق نہیں ہے، جو سلام کرے سلام کرو، جو سلام نہ کرے تم بھی نہ کرو، جو روٹی کھلائے اس کو کھلاؤ، جو نہ کھلائے نہ کھلاؤ، جو تمہارا حال پوچھے اس کا حال پوچھو، جو تمہارا حال نہ پوچھے تم بھی اس کا حال نہ پوچھو چاہے مر رہا ہو۔ یہ پنجابی اخلاق ہیں، میرے نبی کے اخلاق ہیں۔ سلمن قطع، جو تم سے توڑے اس سے جوڑو، آتے من حرمت، جو تمہیں نہ دے اس کو جا کے دو، اوف عن من ظلمت، جو تم پر ظلم کرے اس کو معاف کرو، احسن الی من اساء الیک، جو تمہارے ساتھ برا سلوک کرے اس سے اچھا سلوک کرو۔ حضرت عثمان ابن ابی طلحہ، مکے کے بیت اللہ کے چابی بردار، آپ نے کہا عثمان ذرا دروازہ کھولو، اندر جانا چاہتا ہوں۔ کہ جاؤ جاؤ، بڑا ہے اندر جانے والا۔ تو آپ نے
اور بڑی بہت ذلت آمیز سلوک کیا. آپ نے فرمایا وہ کیا دن ہوگا جب چابی میرے ہاتھ میں ہوگی جسے چاہوں گا دوں گا. اور نے کہا قریش وہ دن نہ دیکھیں گے کبھی بھی جس کو تو کہہ رہا ہے. مکہ فتح ہوا اور حضرت عثمان ابن ابی طلحہ بھاگ گئے کہ اب تو میری جان گئی, وہ بات یاد ہے جو حضور سے کی ہوئی ہے. تو آپ نے چابی پکڑی, کہا بلاؤ عثمان کو. حضرت عباس پاس کا, یا رسول اللہ ہم آپ کے رشتے دار, ہم آپ کے قرابت دار, قرابت آپ چابی ہمیں دیں, ہم چابی کے حقدار. اور آپ فرما رہے ہیں بلاؤ عثمان کو. عثمان کو بلایا جا رہا ہے. نبوی اخلاق کیا ہیں؟ جب قادر ہو جاؤ تو معاف کر دو. پنجابی اخلاق کیا ہیں؟ جب قادر ہو جاؤ تو اینٹ کے بجائے پتھر مارو. پنجابی آپ ناراض ہو گئے ہوں گے, پٹھانوں کا اخلاق, بلوچی اخلاق, سندھی اخلاق, آج سب کا یہی حال ہے. صرف پنجاب کی بات نہیں, سب اخلاق کا جنازہ نکال چکے ہیں. حیا کا بھی جنازہ نکل گیا, اخلاق کا بھی جنازہ نکل گیا. میرے بھائیو حدیث پاک میں آتا ہے آدمی کے ترازو میں سب سے زیادہ جس چیز کو تولا جائے گا وہ حسن اخلاق ہیں. سب سے وزنی چیز ترازو میں حسن اخلاق ہوں گے. نماز پڑھنا آسان ہے, اخلاق برتنا مشکل ہے. اللہ بلاؤ عثمان کو. عثمان آئے ڈرتے ہوئے کانپتے ہوئے. آپ نے فرمایا عثمان یہ چابی لکھو. تو میں نے کہا وہ کیا چابی میرے ہاتھ میں ہوگی, میں جسے چاہوں گا دوں گا. آج میں تجھے دے رہا ہوں, قیامت تک یہ چابی تیری اولاد میں رہے گی, خالدن طالدا, ابد الآباد تک اس چابی کو تیرے گھر سے کوئی نہیں نکال سکتا. اور آج تک وہ چابی حضرت عثمان کی اولاد میں چلی آ رہی ہے. یہ نبوت کے اخلاق ہیں. چچا کا قاتل, حضرت حمزہ کا قاتل, ویسی جس کو قتل کرنے کی ہر صحابی کے دل میں تمنا ہے, وہ آتا ہے. کلمہ آپ اپنے دھیان میں بیٹھے تھے, اس نے ایک دم چہرے سے کپڑا ہٹایا, اشہد اللہ الہ الا اللہ وانک رسول اللہ. صحابہ اٹھے قتل کرنے کو, تلواریں نکل, یا رسول اللہ ویسی آ گیا. آپ نے اس کو دیکھا, وہ تو کلمہ پڑھ چکا تھا. آپ نے فرمایا چھوڑ دو, لا اسلام رجل واحد احب الی من قتل الف کافر, ایک آدمی کا کلمہ پڑھ لینا مجھے ہزار کافروں کو قتل کرنے سے زیادہ محبوب ہے. بیٹا اواشی انت, انگلی اٹھائی, تو ہی ویسی ہے, تو ہی ہے وہ. کہا نعم, کہا جی میں ہی ہوں. کہا اوک پڑھو, میرے سامنے بیٹھو. میں بیٹھایا. کہا اچھا یہ تو بتا, تو نے میرے چچا کو قتل کیسے کیا تھا؟ جب حضرت ویشی نے قصہ سنایا تو آپ کے پھر آنسو زارو قطار داڑھی آنسوں سے تر ہو گئے. اتنا زخم لگا ہوا ہے کہ 7 سال کے بعد بھی جھڑیاں آنسوں کی لگ گئیں. اس کو بھی جنت میں پہنچایا, قتل نہیں کروایا, بدلہ لیتے. صدمہ اتنا ہے کہ آپ نے فرمایا ویشی میرے سامنے نہ بیٹھا کر, میرا غم تازہ ہوتا ہے. صدمہ اتنا ہے کہ اس کو دیکھ نہیں سکتے, میرے سامنے نہ بیٹھا کر, میرا غم تازہ ہوتا ہے. لیکن وہ کیا جو اللہ نے کہا ہے کہ اس کی بھی جنت کو سوچ. بیٹی کا قاتل حبار ابن الاسود, جس نے حضرت زینب کو برچھا مارا, یہ زخمی ہوئی, حمل گرا اور 7 برس اسی زخم میں آپ نے بیمار رہ کے انتقال فرمایا. وہ کلمہ پڑھ کے جب مکے میں آیا ہے تو آپ نے اٹھ کر اس کو بھی بیعت فرمایا. میرے بھائیو مسلمان قوم نہیں ہے, مسلمان امت ہے. قومیت کا نعرہ باطل ہے. اور آپ نے فرمایا جو قومیت کا نعرہ لگائے پہلے اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دو. ٹکڑے ٹکڑے یعنی کہ قتل کرو, کہ اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دو, پھر اس کے بعد کافروں سے قتال کرو. سندھی پنا, بلوچی پنا, پنجابی پنا, پٹھان پنا, یہ حضور کی امت کو توڑنے والی باتیں ہیں. اور آگے انجمن راجپوتان, سبحان اللہ, انجمن راجپوتان, انجمن ارایان, تاجران, زمیندار بھی انجمن زمینداران بنانے لگے. پہلے یہ سیدھے سادے ہوتے تھے, اب ان کی بھی انجمنیں بننے لگے. یہ ساری انجمنیں میرے بھائیو حضور کی امت کو توڑنے والے لوگ ہیں, توڑنے والے, جو اپنی قوم کی انجمنیں بنا رہے ہیں. یہ حضور کی امت کے توڑنے والے ہیں, یہ حضور کی امت پر ظلم کرنے والے ہیں. یہ بت ہے بت. انجمن ارائیاں بن گئی, انجمن راجپوتاں بن گئی, انجمن قریشیاں بن گئی, اور انجمن تاجران بن گئی, انجمن زمینداران بن گئی. جماعتیں یہ ٹکڑیاں, یہ حضور صلی اللہ تعالی وسلم کی محنت پر پانی پھیرنا ہے. مسلمان بن کے رہے. مسلمان قومیت کے ساتھ نہیں پہچانا جاتا, مسلمان اسلام کے ساتھ پہچانا جاتا ہے. اللہ کرا ہوا سماکم المسلمین من قبلو, تمہارے رب نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے.
مسلمان بنے. اور میرے بھائیو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں, آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے. یہ مبارک زندگی, یہ مبارک پاکیزہ طرز حیات جس کو قرآن محفوظ کر کے موجود, قرآن موجود, حدیث موجود, یہ مبارک زندگی پوری دنیا کے انسانوں میں پھیلے. اللہ نے اس کے لیے اس امت کو منتخب فرمایا ہے اور ان کو چنا ہے. ہوجتباکم, تم چنے ہوئے. کنتم خیر امت, تم سب سے بڑھیا. کیوں بھائی ہمیں کوئی سرخاب کے پر ہیں یا ہماری کوئی عبادت زیادہ ہے؟ نہیں. اخریت للناس, تم لوگوں کے لیے نکالے گئے. امرون بالمعروف, تنہون عن المنکر, برائی مٹاتے ہو. تؤمنون باللہ, اللہ پہ ایمان رکھتے ہو. ساری دنیا بحر بر میں, میرے بھائیو آپ کی نبوت ہے, آپ نبی ہیں سارے عالم کے, سارے انسانوں کے. جو کفر پہ مر گیا میرے بھائیو بہت بڑی بربادی کا شکار ہو گیا, اور جو مسلمان گناہ کبیرہ کرتے مر گیا بہت بڑی ہلاکت کا شکار ہو گیا, بہت بڑی ہلاکت کا شکار ہو گیا. نبی شفیق بن کے, مہربان بن کے, سوری سوری رات رو رو کر اللہ کو مناتا ہے کہ یا اللہ ان کو جہنم سے بچا. یہی شفقت, یہی رحمت, یہی محبت اللہ تعالی نے ہمیں عطا فرمائی ہے کہ دنیا کے انسانوں پر شفقت کرو. پوری دنیا کے مسلمان ہمارے اسلامی بھائی ہیں, پوری دنیا کے کافر ہمارے انسانی بھائی ہیں. انسان ہونے کے ناطے پوری دنیا کے کافر ہمارے بھائی ہیں. اور اسلام اور انسان مسلمان ہونے میں دو رشتے جوڑ گئے, انسانی بھائی اسلامی بھائی, ان کا حق زیادہ ہے. پوری دنیا کے کافروں کا ہمارے اوپر حق ہے, پوری دنیا کے مسلمانوں کا ہمارے اوپر حق ہے کہ تمام دنیا کے مسلمان توبہ کریں, اللہ کی اطاعت پہ آئیں, حضور کے طریقے پر آئیں, وہ غلط زندگی چھوڑیں, نافرمانی کو چھوڑیں, اللہ کی عداوت کو چھوڑیں, اللہ سے صلح کریں. اور پوری دنیا کے کافر ان تک اللہ کی بات پہنچے, ان کے گھروں میں کلمہ پہنچے, ان کے نسلوں میں کلمہ پہنچے. اللہ تعالیٰ نے یہ ذمہ داری اس امت کو عطا فرمائی ہے. جو آدمی ختم نبوت کا ماننے والا ہے, جو یہ کہتا ہے کہ میرا نبی آخری نبی ہے, میرے نبی کے بعد کوئی نبی نہیں ہے, تو اس کے ذمہ ہے کہ پوری دنیا کے انسانوں میں اللہ کا پیغام پہنچائے, پھیلائے. خیر امت, اچھی امت. کیوں؟ کام بتایا, تامرون بالمعروف تنہون عن المنکر. پھر اگلی آیت, قل هذه سبیلی, آپ ان سے کہیں یہ ہے میرا راستہ. کیا؟ ادعو الی اللہ, اللہ کی طرف بلانا. میں, ومن اتبعنی, جو میرا کلمہ پڑھنے والا, میرا مجھ پر ایمان لانے والے کا بھی یہی راستہ, میرا بھی یہی راستہ. اور پھر اللہ کے حبیب کی خوشخبری موجود ہے کہ لا یبقى علی وجہ الارض بیت وبر ولا مدر الا ادخلہ اللہ فیہ. اے فاطمہ, اپنی بیٹی کو فرمایا, حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, اے فاطمہ تو رو نہیں, تیرے باپ کو اللہ نے وہ کلمہ دیا ہے کہ اس کائنات میں نہ کوئی کچا گھر بچے گا, نہ کوئی پکا گھر بچے گا. ہر کچے پک, ہر کھال بال کے خیمے میں, خیمہ کھال کا بھی ہوتا ہے, اون کا بھی ہوتا ہے, کھالوں کا ہو خیمہ, اون کا ہو, کپڑے کا ہو, کچا گھر ہو, پکا گھر ہو, اللہ اس میں تیرے باپ کے اسلام کو, دین کو, کلمے کو داخل کرے گا. جو مانے گا عزت پائے گا, جو نہیں مانے گا ہلاک ہوگا. وَيَبْلُغُ هَذَا الْأَمْرَ مِنْ حَيْثُ يَبْلُغُ اللَّيْلَ, اور میرا کلمہ پہنچے گا جہاں جہاں تک رات پہنچتی ہے. یہ خوشخبری موجود ہے, اور یہ امت ذمہ دار موجود ہے. اللہ تعالیٰ نے میرے بھائیوں اس امت کے اندر جو سب سے امتیازی چیز رکھی ہے وہ یہی رکھی ہے کہ یہ دین پر چلتے ہیں اور دین کو پھیلاتے ہیں. پھیلانا ہمارے ذمہ رکھا ہے, پہلی امتوں کے ذمہ پھیلانا نہیں تھا, چونکہ ہر قوم میں نبی, ہر قبیلے میں نبی, ہر علاقے میں نبی. جب ہمارے نبی تشریف لائے تو سارے عالم کے نبی بن کے آئے, لہٰذا ساری دنیا میں اللہ کا پیغام پہنچانا اس امت کے سپرد ہوا ہے. جیسے ماں باپ کی اطاعت ہمارے ذمہ, بی بچوں کے حقوق ہمارے ذمہ, پڑوسی کے حقوق ہمارے ذمہ, نماز ہمارے ذمہ, روزہ حج زکات ہمارے ذمہ, کوئی ڈاکٹر ہے تو طب کا شعبہ اس کے ذمہ, کوئی جج ہے تو عدالت کا نظام اس کے ذمہ, ذمہ دار ہے تو زراعت اس کے ذمہ, تاجر ہے تجارت اس کے ذمہ. اسی طرح میرے بھائیوں ہم اپنے نبی کو آخری نبی مانتے ہیں, ختم نبوت کا عقیدہ رکھتے ہیں. جو ہم اپنے نبی کو آخری نبی مانتا ہے اس کے ذمہ ہے پوری دنیا کے آخری کنارے تک اللہ کا پیغام پہنچانے کے لیے جان بھی لگائے, مال بھی لگائے, عزت بھی لگائے, آبرو بھی لگائے, اور سب کچھ لگا دے, سب کچھ لگا دے, اور لے کچھ نہ لگائے, سب کچھ اللہ لوٹا کے یہاں بھی دے گا وہاں بھی دے گا.
کھانے سے ہم یہ مہنگے ہیں، دین پہ چلنے تک کا تو ذہن سب کا ہی ہے، کوئی بہت ہی برباد ہو جائے تو کہے گا دین کی ضرورت کوئی نہیں، ورنہ گرے سے گرا ہوا مسلمان بھی کہتا ہے کہ آپ بھی میرے لیے دعا کریں اللہ مجھے ہدایت دے۔ تو اس سے جو اگلی بات ہے کہ پوری دنیا کے انسانوں تک اللہ کا پیغام پہنچانا ہے، اس کو تو اچھے اچھے دیندار بھی اپنے ذمے نہیں سمجھتے کہ بھائی ہمارے ذمے تھوڑا ہی ہے، بھائی اور کس کے ذمے ہے، ہمارے ذمے نہیں تو امریکہ، افریقہ، یورپ، آسٹریلیا، ان میں اللہ کا پیغام سنانا کس کے ذمے لگائیں؟ آپ سب یوں کہیں جی ہمارے ذمے کوئی نہیں، پھر کس کے ذمے ہے؟ آج کتنے مسلمان یہیں پاکستان میں شراب پیتے مر گئے، زنا کرتے مر گئے، چوری کرتے مر گئے، ڈاکے ڈالتے مر گئے، اور جھوٹ بولتے سود کھاتے ہوئے مر گئے، بتاؤ کہاں چلے گئے؟ جو آدمی شراب پیتا مر گیا، جہنم میں زانی عورتوں کی شرم گاہوں سے پیپ نکلے گی، اللہ اس کو جمع کرے گا، اس کو کھولا کے شرابی کو پلائے گا۔ جو شراب پیتا مر گیا یہاں چلا گیا، بتاؤ کتنا بڑا نقصان ہوا؟ جو تکبر کے ساتھ مر گیا اس کو جنت کی ہوا نہیں لگے گی، ہوا، جو تکبر کرتا ہوا مر گیا وہ جنت کی ہوا نہیں لے سکتا، اور 500 سال دور سے جنت کی ہوا آتی ہے، اگر وہ اس سے توبہ ہم کروا لیتے تو کتنے بڑے نقصان سے وہ بچ جاتا۔ تو میرے بھائیو، صحابہ نے اللہ ان کو جزائے خیر دے، وہ ایسے نہیں رضی اللہ عنہ بنے، وہ اس کے حقدار تھے، وہ اس کے قابل تھے، انہوں نے لگایا ہے، پیچھے مڑ کے نہیں دیکھا، ان کے بھی بچے ہیں، ان کے بھی بیویاں ہیں، ان کی بھی اولادیں ہیں، لیکن وہ لگاتے گئے ہیں اور ہماری نسلوں تک اسلام کو پہنچایا ہے۔ محمد ابن قاسم رحمت اللہ علیہ، جن کے ذریعے سے یہ سارا پنجاب مسلمان ہوا، سندھ مسلمان ہوا، ان کی شادی کو 4 مہینے ہوئے تھے، شادی کو 4 مہینے کے بعد محمد ابن قاسم کا چچا ہے حجاج ابن یوسف، حجاج چچا ہے، اپنی بیٹی نکاح میں دی ہے، 4 مہینے کے بعد ادھر بھیج دیا، 2.25 سال تک وہ یہاں رہے ہیں، اور آج تک کا اسلام اس شخص کے نام اعمال میں ہے۔ ایک گھر اجڑا، 2.25 سال کے بعد گرفتار ہوئے، سلیمان کے ظلم کا شکار ہوئے، جیل میں قتل ہوئے، اور اپنے گھر کو صرف 4 مہینے آباد دیکھ سکے، اور پھر ہمیشہ کے لیے دنیا چھوڑ گئے، لیکن کروڑوں انسانوں کی ہدایت کا جو اجر و ثواب ہے اپنے نام اعمال میں لکھوا گئے، اور ابھی تک لکھا جا رہا ہے، وہ چل رہا ہے۔ ان کی زندگی اجڑی ہیں، جب ان کو قتل کرنے لگے کہ ازاؤنی و ای فتنا ازاؤ لیوم کریحت و صدا دے صغرن، ہائے انہوں نے کیسے جوان کو ضائع کر دیا، ازاؤنی انہوں نے مجھے ضائع کیا، وہی افتن اضاؤ کیسے جوان کو ضائع کیا، لے جاؤ میں کری حتر سغرن، جو ان کی حدود کی حفاظت کرتا اور مشکل وقام آتا تھا، آج اس کو انہوں نے ضائع کر دیا۔ ایک گھر اجڑ گیا محمد بن قاسم کا، اور لاکھوں کروڑوں انسان اسلام میں آ گئے۔ صحابہ کے چند گھر اجڑے، حضرت بشیر ابن عقربہ فرماتے ہیں، میرے باپ مدینے میں ہجرت کر کے ماں کا انتقال ہو گیا، میں معصوم، میرے باپ بھی جہاد میں چلے گئے، آگے جا کے شہید ہو گئے، ان کو خبر نہیں، معصوم بچہ چھوڑ گئے، بچہ ماں پہلے مر گئی، ماں بچہ معصوم ہے، وہ چلے گئے الحضور کے ساتھ ایک سفر میں، وہاں قتال میں شہید ہو گئے۔ یہ فرماتے ہیں، جب مدینے میں خبر آ جاتی تھی کہ آپ تشریف لا رہے ہیں، تو کہا جب مدینے میں خبر آئی کہ لشکر آ رہا ہے، تو میں مدینے سے باہر چلا گیا، ایک پہاڑی پہ بیٹھ گیا، ایک ٹیلے پر، ایک چٹان پر، کہ میرے ابا آئیں گے تو باہر نکل کر ان کو ملوں گا تو میرا ابا خوش ہوگا۔ جب سارا لشکر گزر گیا اور ابا نظر نہیں آئے، تو چٹان سے نیچے اترے اور دوڑتے ہوئے، حضور صلی اللہ تعالی وسلم آگے جا رہے تھے، صحابہ پیچھے تھے، تو پیچھے سے دوڑ لگائی، نیچے اترے اور آپ کے سامنے کھڑے ہو گئے، آنکھوں سے آنکھیں ملی، یا رسول اللہ ماذا فعل ابی، یا رسول اللہ میرے باپ نظر نہیں آ رہے، تو آپ نے منہ پھیر لیا۔ حضرت بشیر فرماتے ہیں، فاعرض عنی بوجہ، تو آپ نے یوں منہ پھیرا، جب منہ پھیرا تو میں سامنے سے پھر ہوا، یا رسول اللہ ماذا فعل ابی، یا رسول اللہ میرے باپ نظر نہیں آ رہے، فاستعبر و بقا، تو آپ کی آنکھوں سے آنسو آئے، آنکھیں بھر گئیں اور آپ کا رونا نکلا، آواز رونا، بقا رونا، آواز سے رونے کو کہتے، آپ روئے، فاجہشت بالبقا، تو میں آپ کی ٹانگوں سے لپٹ گیا اور میں رونے لگا، یا رسول اللہ میرا کوئی نہیں، ماں پہلے چلی گئی، باپ بھی چلا گیا، میرا کون ہے؟ ایک گھر اجڑ گیا، بشیر کا گھر اجڑ گیا۔ ہائے بس کیا ملا، آپ نے فرم فرمایا، یا بشیر اما ترضا ان یکون رسول اللہ اباک و عائشہ امک، بشیر کیا تو راضی نہیں کہ آج کے بعد اللہ کا رسول تیرا باپ ہو اور عائشہ تیری ماں ہو؟ ٹھیک ہے، منظور ہے، کہ یا رسول اللہ رضی تو بس میرا گھر پورا ہو گیا، اگر اللہ کا رسول باپ بنے اور عائشہ میری ماں بنے، مجھے اور کیا چاہیے؟ یہ ایک گھر اجڑ گیا اور اسلام کے شکلیں آگے سے آگے وجود میں آتی چلی گئیں۔ حضرت سعد آتے ہیں سلیمی، یا رسول اللہ شادی کرنا چاہتا ہوں، بیٹی کوئی نہیں دیتا، غریب ہوں، مسکین ہوں، بس صورت ہوں۔ آپ نے فرمایا، جاؤ عمر ابن وہب ثقفی سے کہو تمہیں بیٹی دے دے۔
وہ ان کے گھر آئے, بات رکھی, ان کی شفقت پدری غالب آئی, کہا بھائی میری بیٹی گزارا نہ کر سکے گی تیرے ساتھ, انکار کر دیا. وہ مسجد کو لوٹے, بیٹی نے قصہ سن لیا تو انہوں نے بیٹی نے کہا یا ابا تھا ان نجات ان نجات قبل ان یفضح کل وحی, ابا جان آپ نے یہ کیا انکار کر دیا, اللہ کے نبی کی بات کو ٹھکرایا, گویا اللہ کی ٹھکرایا, آپ جا کرو مجھے منظور ہے جیسا بھی ہے, اللہ کے بھیجا ہوا ہے, یا تو میں بھی ہلاک ہو جاؤں گی تم بھی ہلاک ہو جاؤ گے. بیٹی باپ کو بھیج رہی ہے کہ جاؤ میرا نکاح اسی غریب سے کرو, اسی بدسورت سے کرو, کیونکہ اس کی نسبت بڑی خوبصورت ہے کہ اللہ کے حبیب کا بھیجا ہوا ہے. مسجد میں آئے, نکاح ہو گیا, آپ نے فرمایا جا بیوی کو لے آ, کہ میرے پاس تو مہر کے پیسے نہیں, 400 درہم مہر تھا. آپ نے حضرت علی سے, حضرت عثمان سے, حضرت عبد الرحمن سے فرمایا اس کے مہر کا بندوبست کرو. مہر کا بندوبست ہوا, وہ 400 سے زیادہ ہو گیا, خوشی سے اچھلنے لگے, بھائی 400 تو مہر, باقی کا کیا کروں, کہ چلو کوئی آٹا دال خریدوں, کوئی منجی پیڑھی خریدوں. بازار میں آئے کوئی گھر کا سودا سلف خریدنے کے لیے, ادھر بازار میں آئے, ادھر مسجد سے آواز لگی یا خیل اللہ ہے ارکبی, اے اللہ کے سوارو, اللہ کے راستے کی ضرورت پڑ گئی. ایک مدینے میں ایک طرف سے حملہ ہو گیا تھا تو آواز لگی مسجد سے کہ دوڑو اللہ کی طرف. تو حضرت سعد آپ اندازہ فرمائیں, ایک نوجوان ہے جو شادی کا تقاضا لے کے آتا ہے, پھر مدینے کی سب سے خوبصورت لڑکی سے اس کی شادی طے ہو جاتی ہے. یہاں تو شکل کے چکر میں لوگ خدا بھلائے بیٹھے ہیں, یہاں اس کو مل چکی ہے خوبصورت شکل مل چکی ہے, اور وہ اپنی امنگوں میں جا رہا ہے, دنیا کی کوئی زبان نہیں, کوئی کلام نہیں جو سعد کے جذبات کی ترجمانی کر سکے, لیکن اللہ اور اس کا رسول اور آخرت اور اللہ کے دین کا کام ان کے دل میں, دماغ میں, گوشت پوشت میں, کھال بال میں, ہڈی میں اس طرح رچ گیا تھا کہ سارے جذبات ایک بول نے ٹھنڈے کر دیے. ٹھنڈے, ہم تو دو دو گھنٹے کے بیان سن کے ہلتے نہیں, ایک بات سنی ہے, اے اللہ کے سوارو اللہ بلا رہے ہیں, وہیں کھڑے ہوئے. فنظر نظرتن فی السما, آسمان کو یوں دیکھا بڑی محبت سے, اللہ اللہ یوں دیکھا بڑی ادا سے, اور پھر کیا کہا, اللہم الہ السماوات والارض, اے زمین آسمان کے اللہ سن, و الہ محمد, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ. دعا سنو کیسی زوردار, لا جعلن هذه الدراهم فيما يحب الله ورسوله والمؤمنون, یہ پیسہ اب سعد کی شادی میں نہیں خرچ ہوگا, تیرے نام پہ لگے گا, تیرے حبیب کے رضا میں لگے گا, جہاں تیرے بندے مسلمان بھی خوش ہو جائیں یہ پیسہ وہاں لگے گا. اسی پیسے سے تلوار خرید, ڈھال خرید, گھوڑا خرید, اور یہ گئے وہ گئے, کہاں گئی شادی, کہاں گئی شب زفاف, شب عروس, اور وہ شب پہلی رات شادی کی, سارے جذبات ختم, اللہ رسول پر مر مٹنا, دین کا پھیلانا, انہیں خوبصورت عورت کے پہلو میں لیٹنے سے زیادہ محبوب بن گیا تھا. حضرت خالد ابن ولید نے فرمایا سر کھڑا رہوں عرش کے اندر اور صبح اللہ کے دشمن پر حملہ کروں, یہ مجھے پسند ہے, خوبصورت عورت میں ساری رات گزارنے سے زیادہ پسند ہے. ادھر آواز لگی, ادھر سعد گئے, ادھر حملہ ہوا, ادھر یہ آگے بڑھے, چہرے کو چھپایا ہوا, چہرہ چھپایا ہوا تھا, وجہ تو نہیں لکھی کیوں چھپایا ہوا تھا, لیکن ممکن ہے یہ خیال ہو کہ اگر حضور نے دیکھ لیا تو واپس نہ کر دیں, یہ لکھا ہوا نہیں میرے اپنے جی میں آیا ہے. حملہ ہوا, یہ اگلی صف میں لڑائی ہوئی, ان کا گھوڑا مارا, تیر لگا, گھوڑا گرا, یہ بھی گرے, اٹھے تیزی سے, آستینیں اوپر چڑھائی, بازو اوپر کیے, حضور کے جو قریب سے گزرے تو حضور نے پہچان لیا, اوا سعدان, ارے تو سعد ہے, تو تو شادی کے لیے جا رہا تھا, تو کہا یا رسول اللہ بے ابھی انت امی, میرے ماں باپ پہ قربان, میں سعد ہوں. کہا اچھا ابشر, پھر میری بشارت لے, تو جنتی ہے, اصبحت سعیدا, تو کامیاب ہو گیا. بس اور پیچھے کیا رہ گیا, کام نہیں بن گیا, الیکشن لڑنے والا جیت جا کہتا بس کام ہو گیا, جیت گیا, پڑھنے والا پاس ہو جا کہتا کام بن گیا, پاس ہو گیا, میرے بھائی کہتا کام بن گیا, کیا جنت مل گئی, ایک چھلانگ لگائی, اپنے آپ کو کافروں کے مجمع میں پھینکا اور شہید ہو گئے. شہید ہوئے صحابہ نے کہا اسی بساگن, اور کئی شہید ہو رہے تھے, کسی کا نہیں کہا, ان کا کہا سعد شہید ہو گیا رسول اللہ. آپ تیزی سے گئے اور حضرت سعد کا سر اٹھا کے گود میں لے لیا, اور آپ کے آنکھوں کے آنسو داڑھی سے گر گر کر حضرت سعد کے چہرے کے خون اور مٹی کو دھو رہے تھے. پھر رتے رتے آپ نے فرمایا ماتی بریحا, تیری خوشبو کتنی پیاری ہو چکی ہے, واحبک الی اللہ ورسولہ, تو اللہ رسول کا کتنا چکا ہے, یہاں گھر لٹ گیا, یہاں پیار بن گیا, یہاں ایک طرف اجڑ گیا, ایک طرف آبادی, ایک طرف کچھ نہ رہا, ایک طرف سب کچھ بن گیا. ہم تھوڑا سا تو اوپر ہو کے دیکھیں, گھر کی چار دیواری سے باہر تو دیکھیں,
آسمان کے اوپر دیکھیں زندگی کی ترتیب کو صحیح کرنا ہے. بازار کو نہ دیکھیں, مال روڈ انارکلی کو نہ دیکھیں, لبرٹی مارکیٹ کو نہ دیکھیں, اپنی زمین کھیت کو نہ دیکھو, آسمان کے اوپر دیکھو زمین کے نیچے دیکھو, تب ترتیب زندگی ٹھیک ہوگی. سعد اوپر دیکھ رہے ہیں, گئی جان گئی. آپ نے کہا سعد تو میرا اور میرے اللہ کا بڑا پیارا ہو گیا. اور پھر آپ روتے روتے مسکرائے اور یوں منہ پھیرا اور کہا ورد الحوض ورب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم سعد حوض پہ پہنچ گیا. حضرت ابو لبابہ نہ رہ سکے, یا رسول اللہ حوض کیا ہے؟ کہ میرے رب نے مجھے دیا ہے, جس کا نام کوثر, جس کا پانی شہد سے میٹھا, برف سے ٹھنڈا, دور سے سفید, جو ایک گھونٹ پیے کبھی پیاس نہ لگے. کہ یا رسول اللہ آپ رو رہے تھے, پھر مسکرانے لگے, پھر منہ پھیر لیا, یہ کیا چکر تھا؟ تو آپ نے فرمایا اما بکائی فشوقن الی سعدن, میں رویا ہوں سعد کی شہادت پر, سعد کی جدائی پر, سعد کے جدا ہونے پر, اما بحکی اور میں ہنسا ہوں مسکرایا ہوں, فلما رأیت انزلته عند اللہ, جنت میں اس کا درجہ دیکھ کے مسکرایا ہوں, اور فلما راضی عنہ اور میں نے جو منہ پھیرا ہے آنکھیں جھکائی ہیں, فلما رأیت ازواجہ من الحور العین, میں نے دیکھا جنت کی خوبصورت بیویاں اس کی طرف کو دوڑی آ رہی ہیں. یتبادرن ہو دوڑی نہیں آ رہی, دوڑنے میں سبقت لے رہی ہیں. ایک کہتی ہے میں پہلے پہنچوں, دوسری کہتی ہے میں پہلے پہنچوں. کاشفات سوقہن, تیز دوڑنے نے ان کے پنڈلی سے کپڑا اٹھا دیا. بادیات خلاخیلہن, ان کے پاؤں میں بڑی پازیب نظر آ رہی تھی تو میں نے شرم کی وجہ سے منہ پھیرا, نظر جھکائی. جاؤ جاؤ سعد کی بیوی سے کہہ دو کہ اللہ نے سعد کو تجھ سے زیادہ خوبصورت بیوی عطا کر دی. ایک گھر سعد کا اجڑ گیا اور اسلام بہت سی نسلوں تک پہنچ گیا. کچھ مٹتے ہیں تو کئیوں کو وجود ملتا ہے, کچھ پتھر زمین میں دفن ہوتے ہیں تو عمارت کو رنگ ملتا ہے, کچھ دانے زمین میں پھوٹتے ہیں پھٹتے ہیں تو زمین کا سینہ سرسبز ہوتا ہے. ایک باپ پستا ہے اولاد کو رزق ملتا ہے. یہ قربانی ہو رہی ہے, اس قربانی کی سطح اوپر لے آئیں کہ ہم پس جائیں مٹ جائیں مر جائیں لٹ جائیں اور اللہ کے نبی کا کلمہ ساری دنیا میں زندہ ہو جائے. یہ اس امت کی امتیازی شان ہے, اس پر اس امت پر رب مہربان ہے. ایسے لیے چار مہینے کہے تو ساری زندگی کا کام ہے. چار مہینے ویسے سیکھنے کے لیے ہیں, چار مہینے نکلنے کے لیے ہیں, ترتیب بنانے کے لیے ہیں. اب دیکھو بھائی اتنا بڑا مجمع ہے, سارے اللہ کے راستے میں نکلو, کوئی آدمی گھر واپس نہ جائے. یا اللہ کا دین زندہ ہو یا ہماری قبر کہیں بنے, پر اس کے لیے پہلے نقد بولو چار چار مہینے کے لیے, چالیس چالیس دن کے لیے. اور ابھی اسی مجلس سے بولو, وہ نہ بولے جو پہلے نام لکھا چکے ہیں, وہ بولے جو ابھی تیار ہو رہے ہیں, وہ بولے. بولو بھائی ہمت سے بولو, نقد بولو بھائی. ہاں جی چار مہینے نقد جی. ہاں بھائی نقد بھائی چار مہینے والے. ہاں بھائی کیا بتا کرو. ہاں چار مہینے نقد. ہاں جی چار مہینے نقد. اور بھائی کون سی مسجد؟ تھوڑا تھوڑا کھڑے رہو کھڑے رہو کھڑے رہو. ہاں جی دیکھو بھائی سو سے کام نہیں لینا آدمی. ہاں جی ایک دو. ہاں بھائی آپ کا کتنا ہے؟ چالیس دن نقد جی. چالیس دن. ہاں جی چار مہینے نقد. ہاں جی نقد چالیس دن. ہاں جی ابھی لکھا رہے ہیں, پہلے تو نہیں لکھا ہے. ہاں شاباش. ہاں بھائی اور بولو بھائی. بھائی کوئی گنو تو سے ان کو, آپ گنتے جائیں. اور بولو گنو گنو گن کے مجھے بتائیں. کھڑے رہے کھڑے رہے. اور بولو بھائی. ہاں بھائی ہاں چالیس دن نقد. ہاں جی چار مہینے نقد جی. چار مہینے چھوڑو ابھی کیا دینا ہے. ہاں جی چار مہینے اس میں سے. ہاں جی چالیس. ہاں جی چار. ہاں جی چالیس دن جی. چار مہینے نقد جی. ہاں جی چالیس دن. اور بھائی اور بھائی گنا کتنے ابھی؟ بائیس ہوئے ہیں. ہاں جی مورخہ 21 فروری 1997 اجتماع لاہور میں حضرت مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہم بیان فرما رہے تھے. موضوع تھا اللہ کے احسانات. تیار کردہ پاک ریکارڈنگ, پہلی منزل کریم سینٹر صدر کراچی. فون نمبر 5678123. تو کریم ہے تو رحیم ہے, تیری ذات سب سے عظیم.